الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا. الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، في الآخرة عذاب شديد وغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، آج ایک ذہن بنا ہوا ہے کہ جتنا ہمارے پاس پیسہ ہوگا، دولت ہوگی، اتنا ہم خوشی کی زندگی گزاریں گے. ایک ذہن یہ بنا ہوا ہے کہ ہر آدمی آزاد ہے، جو مرضی کرے. اس کے مقابلے میں اللہ یہ ذہن بناتا ہے کہ خوشیاں پیسے سے نہیں آتی. اضحك وابقى، اللہ جسے چاہتا ہے اسے خوشی دیتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اسے دکھ دیتا ہے، غم دیتا ہے. دوسری بات کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: افحسبتم انما خلقناكم عبثا، تم کیا سمجھتے ہو کہ تم ایسے ہی بیکار ہو، آزاد ہو، جو مرضی کرو. یہاں کوئی کچھ نہیں کہے گا، ایسے تھوڑے تھوڑے ٹھوکرے آئیں گے. احسب الانسان ان یترک سدا، کیا خیال ہے تمہیں، کوئی نہیں پوچھے گا، ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا. اور ان دونوں ذہنوں کی نفی قرآن کرتا ہے، ہم آزاد ہیں جو مرضی کریں. اچھا بھائی، ہم دنیا میں آئے اپنی مرضی سے آئے، آزادی کہاں ہے؟ اب ہم مرنا نہیں چاہتے، کوئی موت سے بچ کے دکھائے. اینما تکونوا
يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. جاؤ جاؤ بھاگو، ساری دنیا کو پہرے دار بنا دو اور موت سے بچ کے دکھا دو. حضرت علی کا فرمان ہے الموت لیس منہ الفوت، آج تک کوئی موت سے بچا ہو تو مجھے دکھا دو. ان اقمتم له اخذكم ان فررتم منه ادرككم، اس کا مقابلہ کرو گے تو گرنا تمہارا ہی مقدر ہے، اس سے بھاگو گے تو پکڑے جانا تمہارا ہی مقدر ہے. تو آزاد کیا ہے؟ ہم بڑھاپا چاہتے ہیں بوڑھے ہو جائیں، دان ٹوٹ جائے آنکھوں پہ، جن کی آنکھوں پہ ابھی اینک لگی ہوئی یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اینک لگے، جن جو گنجے ہو گئے وہ چاہتے ہیں کہ وہ گنجے ہو جاتے ہیں، جو بڑھاپا آیا ہے تو وہ چاہتے ہیں کہ میں بوڑھے ہو جاتے ہیں. اب آپ حکمتوں سے کہ ہم کس طرح جکڑے ہوئے، یہ آزاد، یہ جہاں آزادی کے لیے ڈیزائن نہیں کیا گیا، جو یہاں اس دن سے چلے گا ہمیشہ دکھی رہے گا اور اوروں کو بھی برباد کرے گا. یہ دو بڑے غلط ذہن ہیں، پیسے سے سب کچھ ہوتا ہے، پیسہ بناؤ پیسہ بناؤ، پاؤنڈ بناؤ، مال بناؤ، اور ہم آزاد ہیں جو مرضی کرے، مجھے کون ہے پوچھنے والا، یہاں تو کوئی نہیں پوچھنے والا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم آزاد ہو، تمہیں کوئی اگر پوچھ نہیں رہا تو اس کا مطلب یہ نہیں تم آزاد ہو. ہم پر ایک آنکھ لگی ہوئی ہے جو نیند سے پاک ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، ایک اللہ ہے جو نیند سے پاک ہے، جو اونگ سے پاک ہے. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، تمہارے دونوں کندھوں پر فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں، جو کچھ کر رہے ہو لکھا جا رہا ہے، لکھا جا رہا ہے، لکھا جا رہا ہے. عَلَىٰ وَرُسُلُنَا لَدَيْهِمْ يَكْتُبُونَ، تم جو کچھ تم کرتے ہو فرشتے کی قلم میں آ رہا آ رہا آ رہا ہے. ما ينفذ من قول الا لديه رقيب عتيد، یہ میں بول رہا ہوں ہر قول فورا جا رہا ہے میرے اللہ کے نظام میں، کمپیوٹر میں جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے، یہاں سے گالی لو ادھر سے سسٹم چلے گا، الٹے ہاتھ میں کمپیوٹر ہے وہ لکھے گا، یہاں سے دعا دو رائٹ ہاتھ میں کمپیوٹر فرشتہ، کسی کو نہیں سمجھ میں آئے تو کمپیوٹر کو سب کو سمجھ میں آئے. فرشتہ کیا ہوتا ہے یوں سمجھو، جیتا جاگتا کمپیوٹر ہے میرے اللہ کا، تم یوں بھی دیکھو گے تو وہ لکھے گا، یوں دیکھو گے تو لکھے گا، تمہاری نظر کیوں اٹھی وہ یہ بھی جانتا ہے. آزادی کا بوڑھا باپ بیٹھا ہوا ہے، جوان اولاد مر رہی ہے، آزاد آج شادی ہوئی ہے کل موت آ گئی، آزادی. دنیا کی ہر شے موجود ہے، خوشی کوئی نہیں، دلاؤ خوشی کم ہے. ہر نعمت موجود ہے، خوشی کوئی نہیں. بیماری سے لڑ سکتے ہیں، سر درد اپنی مرضی سے ہوتا ہے، کوئی چاہتا ہے میں مستقل سر درد کا مریض، ابھی بھی اس کے ساتھ بول رہا ہوں، میں چاہتا ہوں مجھے سر درد رہے ہر وقت، کون یہ کر رہا ہے، کون یہ کہتا میں آزاد. تم ہنسنا چاہتے ہو تمہارے آنسو نکل رہے ہیں، تم رونا چاہتے ہو تمہاری آنکھ ساتھ نہیں دے، تم اپنی زندگی کو بچانے کے لیے پروٹیکٹر لگاتے ہو اور تمہیں منہ اٹھا کے جا کے مٹی میں ڈال دیتے. ان دو غلط ذہن سے آج پوری دنیا میں فساد، مال بناؤ پیسہ بناؤ جیسے مرضی آئے، جھوٹ بول کے آئے، دھوکا دے کے آئے، فراڈ کے ساتھ آئے، ڈرگز بیچ کر آئے، مال بناؤ، آدمی نے جیون بیچی، کتنے گھر اجاڑ دیے، یہ کبھی خوش رہ سکتا ہے؟ ایک نے کوکین بیچی، کتنے نوجوان اجڑ گئے، یہ کبھی خوش رہ سکتا ہے؟ چرس بیچ دی، ابھی ہمارے پاس چرس، ابھی جتنی نسلیں برباد ہو رہی ہیں اس کے پیچھے یہ ذہن ہے پیسہ آنا چاہیے، پیسہ
پیسہ کمانے کے لیے ہر قانون توڑ دو, پیسے سے کم بنتا ہے. ایسا آ گیا اب میری مرضی میں جو مرضی کر, ابھی کون روکنے والا ہے؟ کوئی نہیں روکے گا. تو موت کو بھی روک کے دکھاؤ, تو تم قبر میں جانے کو روک کے دکھاؤ, بڑھاپے کو روک کے دکھاؤ, دانت ہلنے شروع ہو گئے انہیں روک کے دکھاؤ, نظر کمزور ہو رہی اسے روک کے دکھاؤ, سننا کمزور ہو رہا ہے روک کے دکھاؤ, بھوک لگنی بند ہو گئی روک کے دکھاؤ, رات میں سیک آ گئی اسے روک کے دکھاؤ, ویل چیئر پہ آ گیا اسے روک کے دکھاؤ, موت نے جھٹکا دیا اسے روک کے دکھاؤ. جن کے لیے کمایا تھا ان جا کے کبھی قبر پہ جا کے دیکھا بھی نہیں کہ کون ہے اور کہاں ہے, روک دکھاؤ. آزادی کیسی, تو آنا ہی قید ہے. ارے کب چاہتا میں آؤں اور اب میں کب چاہتا ہوں میں مر جاؤں, مجھے لگی ہوئی ہر سانس, اس ایک سانس نے مجھے موت سے اور قریب کرا دیا. دن اور رات تو لمبا پیریڈ ہے, اس ایک سانس نے بھی میری زندگی مجھ سے چھین لی, ہر وقت میری زندگی مجھ سے چھن رہی ہے چھن رہی ہے, میرا وقت میرے ہاتھوں سے جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے جا رہا ہے, اور ہر وقت ٹائم کا خطرناک سفر مجھے تیزی سے فلا ترون الى الليل والنهار يبليان كل جديد ويحربان كل بعيد وياتيان بكل موعود. کب میرے نبی نے فرمایا تھا, جب ٹائم ٹائم چھری کو جانتا ہی نہیں تھا, اس وقت میرا نبی آج کی بات کر رہا تھا. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, کہ میرے حبیب کی زبان نہیں بولتی, میرے حبیب کی زبان سے اللہ بولتا ہے, اللہ بولتا ہے. وقت کا بنانے والا, کائنات کا بنانے والا وہ بول رہا ہے, کھیتوں میں ایک زبان حرکت کر رہی ہے اور خبر ہے قرآن کے اوپر سے نظام چل رہا ہے. اس ذہن میں بھائیو زندگیاں تباہ کریں, جھوٹ بولو ایسا بچے, سچ بولنے سے پیسہ بچ رہا, سچ اس لیے نہیں بول رہے کہ سچ بولنا عزت ہے, اسے پیسہ بچ رہا ہے, جب جھوٹ بولنے کا موقع جھوٹ بولو, جب دھوکا دینے کا موقع دھوکا دو, اب اسے پیسہ تھوڑا ہو رہا ہے شراب بیچو. کتنے مسلمان ہیں شراب کی دکانیں کھل کے بیٹھو نہیں, کیسے ان کی نسلیں سکھ پائیں, روٹی کے نوالے میں کوئی چھوٹا سا روڑا آ جائے آٹے میں, وہ ڈالو تو وہ کھایا نہیں جاتا, تم تھوک دیتے ہو, یہ کانٹوں بھری پلیٹ کیسے اندر جائے گی. ایک دن اپنا زہر دکھانا ہے وہ آج نہیں, آنکھیں بند ہونے کا انتظار کرو. صرف یہی جہان نہیں جو نظر آ رہا ہے, یہ تو بنانے والا کہتا ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, یہ تو دھوکہ ہے, لعب ولہو فی تماشا وزینة وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد, مال کی ہوس عزت کی دوڑ پیسے کی دوڑ کھیل تماشا. سراب يحسبه الظمآن ماء, یہاں پہ آپ یہ منظر نہیں دیکھ سکتے, پاکستان میں جاؤ افریقہ میں جاؤ جہاں صحرا ہے اور اوپر سے دھوپ ہے, وہ پورا صحرا لگتا پانی کا دریا چل رہا ہے, ایسا بھاگتا ہے پانی. عقل مند کہتا ہے پانی نہیں, آپ انگلینڈ سے آئے ہو آپ کو پتا نہیں یہ پانی نہیں ہے, یہ دھوکا ہے. کہتا تو مجھے پانی نہیں پینے دے رہا, اصل میں تو مجھ سے حسد کرتا ہے پانی. کہتا جاؤ بھائی, تو پھر وہ کیسا مار کے اس کی لاش اٹھ کے واپس آتی ہے. تو کیا خوبصورت مثال دی ہے میرے رب نے, کہ سراب بقیع, یہ ریت میں پانی ہے, تم بھاگو گے, یہ پکڑو یہ پکڑو یہ پکڑو, کوئی تمہیں روکے گا تم کو بھی, یہ حسد کرتا ہے نا, میرا رزق اس کو ہضم نہیں ہو رہا, میری دولت اس کو ہضم نہیں ہو رہی, میری گاڑیاں اس کو ہضم نہیں ہو رہی, اسے کوئی بدہضمی کوئی نہیں ہے, تمہیں بتا رہا ہے کہ یہ غلط راستہ ہے, حلال راستے سے ساری دنیا کما لو, اللہ کوئی منع نہیں کرتا. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ٹاپ 10 صحابہ میں ہیں, ٹاپ 10 کون سے ٹاپ 10؟ آپ نے کہا ابو بکر جنتی, عمر جنتی, عثمان جنتی, علی جنتی, طلحہ جنتی, زبیر جنتی, سعد بن ابی وقاص جنتی, عبد الرحمن بن عوف جنتی, ابو عبیدہ بن جراح جنتی, سعید بن زید جنتی. ان 10 آدمیوں کو آپ نے ایک مجلس میں جنت کی بشارت دی تھی, جن کو ٹاپ 10 کہا جاتا ہے, عشرہ مبشرہ. اس میں ایک عبد الرحمن ہے. ان کا انتقال ہوا تو 3 ارب یعنی 3 بلین 10 کی 3 ارب 20 کروڑ 3 ارب 10 کروڑ 20 لاکھ دینار چھوڑے. دینار کا ہے سونے کا سکہ. آج کا مالدار کیا چھوڑتا ہے؟ کاغذ. کاغذ بھی کبھی کوئی ضرورت ہوتی ہے؟ وہ چاہے اس پہ پاؤنڈ کا پرنٹ ہو, چاہے یورو کا پرنٹ ہو, چاہے بیچارے پاکستانی تھکے ہوئے روپے کا پرنٹ ہو, تو ہے تو کاغذ. کاغذ بھی کوئی دولت ہے. آج کا انسان کتنا بے وقوف ہے کہ کاغذ کو مال سمجھو گے. 10 منزلہ بلڈنگ بنائی اور کتنے سے کاغذ کے تھتی پر بیچ دی, اور اب تو کاغذ نہیں رہ گئے, اب تو وہ کارڈ آ گئے. کارڈ پلاسٹک کے کارڈ ہر کوئی لے سکتے. اور یہ مرنے والا 10 بڑے صحابہ میں ایک ہے, اور 3 ارب 10 کروڑ 20 لاکھ دینار چھوڑا ہے. 1 دینار 4.5 ماشے سونے کا ہوتا تھا, سونا گولڈ, اور 1 ماشا پاکستان میں 5000 روپے کا ہے. 3 ارب 10 کروڑ دینار اس کو ضرب دو 4.5 سے, پھر اس کے معاشے بنا, پھر اس کو ضرب دو 5000 سے, تو پورا انگلستان کر ہی سکتے تھے. اور 10000 بکریاں اور 1000 گھوڑے اور 1000 اونٹ اور زمین ہر جگہ پر بے شمار. اور یہ جو چھوڑا ہے یہ دونوں ہاتھوں سے خرچ کیا, دونوں لاتوں سے خرچ کیا, پھر بھی اتنا بچا. سخاوت کے بادشاہ. اور سونے کی تائف تھی, تائف ان کو اولاد میں تقسیم کرنے لگے وراثت میں, تو کاٹتے کاٹتے آریاں ٹوٹ گئیں, چاقو ٹوٹ گئے, چھریاں ٹوٹ گئیں, ان کو کاٹتے کاٹتے. حلال کمایا ہے, اللہ بھی خوش ہے, حرام کی ایک پہلی بھی تباہ کو برباد کر دے. اور حلال کا ڈھیر بتا رہا ہوں, اللہ راضی ہے, بلکہ اللہ کے نبی نے ٹائٹل دیا عبد الرحمن تاجر الرحمن. عبد الرحمن رحمان کا تاجر ہے, یہ اللہ کا تاجر ہے. اللہ کو راضی کر کے دنیا بناؤ تو تمہاری جنت کا ذریعہ ہے. سعد بن عبادہ فرمایا کرتے تھے, یا اللہ بڑے بڑے کام تو, بڑی بڑی نیکیاں تو پیسے سے ہوتی ہیں, کوئی کسی کو آزاد کرنا, کسی کا علاج کرانا, کسی کی شادی کرانا, کسی کو گھر بنا کے دینا, تو اللہ مجھے رزق دے تاکہ میں تجھے راضی کرنے میں خرچ کر, مجھے رزق دے نہ تجھے راضی کرنے میں خرچ کر. پیچھے 2 غلط ذہن بنے کہ پیسہ ہی سب کچھ ہے, اس نے دنیا کو آگ لگا دی ہے, آگ لگا دی ہے. ایک آدمی اپنی اچھی گاڑی بنانے کے لیے اور اپنا اچھا گھر بنانے کے لیے ہزاروں بچوں کو نشے پہ لگا دیتا ہے, ان کی زندگیاں تباہ کر دیتا ہے, یہ کبھی سکھی رہ سکتا ہے؟ اور اگر یہ 4 دن موج میلا کر بھی لے گا تو کیا پیچھے موت نہیں, کیا آگے قبر نہیں, کیا آگے حشر نہیں, کیا آگے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا نہیں ہے, کہ یہ دنیا ایسے ہی چلے گی؟ نہیں نہیں نہیں. اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام اللہ ہے, مالک ہے جس کا نام اللہ ہے, اس کا ایک حکمران ہے جس کا نام اللہ ہے, ایک حاکم ہے جس کا نام اللہ ہے, ایک شہنشاہ ہے جس کا نام اللہ ہے, ایک زبردست طاقت ہے جس کا نام اللہ ہے. مشرق پر بھی اللہ ہے اور مغرب پر بھی اللہ ہے اور شمال جنوب پر بھی اللہ ہے اور آسمانوں پر بھی اللہ ہے
اور دھرتی پر بھی اللہ ہے. اللہ کی قسم میرا ہاتھ کا یوں حرکت کرنے پر بھی میرے اللہ کا قبضہ ہے, میری زبان کے بول پر میرے اللہ کا قبضہ ہے, میرے یہاں بیٹھنے پر میرے اللہ کا قبضہ ہے, تمہارے کھچ کے آنے پر اللہ کا قبضہ ہے, آسمان کی چھت میرے اللہ کے قبضے میں ہے, زمین کا فرش میرے اللہ کے قبضے میں ہے, ہواؤں کے جھونکے میرے اللہ کے قبضے میں ہے, سردی کا موسم میرے اللہ کا ارادہ ہے, گرمی کی تپش میرے اللہ کا ارادہ ہے, بادلوں سے پانی کا گرنا میرے اللہ کا ارادہ ہے, برف کا گرنا میرے اللہ کی بادشاہی ہے, اور طوفانوں کا آنا, بجلیوں کا چمکنا, بادلوں کی گرج, موسموں کا تبدیل ہونا, درختوں کے پھل, پھلوں کے ذائقے, ذائقوں میں خوشبو, پھلوں میں مٹھاس, پھلوں کے اوپر کور چھلکے, ان کے رنگ, ان کے ذائقے, تھنوں کے اندر دودھ, اور ہرن کے ناخے میں مشک, اور سانپ کے منہ میں زہر, اور مکھی کے منہ میں شہر, یہ سب میرے اللہ کا ارادہ ہے. آزاد ہیں, موت سے لڑ کے دکھاؤ, آزاد ہو, جوانی کو روک کے دکھاؤ, آزاد ہو, بیماری کو روک کے دکھاؤ, آزاد ہو, غم کو روک کے دکھاؤ. جو لوگ شراب میں ڈوبتے ہیں, کہ اندر کی ویرانیاں ان کو نشوں میں لے جاتی ہیں, ان ویرانیوں کو شراب سے دور کرتے ہیں. ارے اللہ کو ڈھونڈو, اللہ کو ڈھونڈو, اللہ کو ڈھونڈو. میرے اللہ کا اعلان ہے, نہیں نہیں, پیسے سے اطمینان نہیں ملتا. جتنا یہ کہ ہم اپنی مرضی پر چلیں گے تو ہمیں سکون ملے گا, اللہ کی قسم جتنا اپنی مرضی پہ چلو گے اتنا تباہ ہوتے جاؤ گے. میرے اللہ کا اعلان, اللہ سائرن بٹن, تو ہر آدمی کے کان کھڑے ہوتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہوگا, سائرن ہے. تو یہ عربی میں اللہ ایک سائرن ہے, جیسے سائرن کی آواز آتی ہے, ایک دم کیا ہوا, کیا ہوا, کیا ہوا, اللہ سائرن بج رہا ہے, سنو. ساری دنیا میں بسنے والے, چاہے اللہ کو مانتے ہو چاہے نہیں مانتے, سنو کیا, فکر اللہ کھولو, اللہ کو یاد کرو گے تو دنوں میں ٹھنڈک آئے گی, ورنہ ایسے سلگتے رہو گے, سسکتے رہو گے, تڑپتے رہو گے. اللہ کو پاؤ گے تو سب کچھ پاؤ گے, اللہ کو کھو دیا تو سب کچھ کھو دیا, اللہ ملا تو سب کچھ ملا, اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا. زندگی کے بننے اور بے بننے کا تعلق باہر سے نہیں, اندر سے ہے. اندر پھر دریا سمندروں ڈوبے, کون دنا دیا جانے ہو, بچے بیڑے بچے چھیڑے بچے بنچ مہانے ہو. اور ہمارا رب کہتا ہے فی انفسکم افلا تبصرون, ارے اندر دیکھ, سب کو تیرے اندر پڑا ہے, باہر نہیں ہے, اندر ہے. ادھر اللہ کو بسا, سوریوں پہ چڑھ کے مسکرائے گا, پیٹ پہ پتھر باندھ کے تم ہنسو گے, کانٹوں کی سیج پر تمہیں نیند آئے گی, آپ کے انگاروں پر تم پھولوں کیا مزے محسوس کرو گے, سوکھی روٹی میں تمہیں اللہ تعالیٰ پراٹھے کے مزے نصیب فرمائے گا. اللہ کو تو پاؤ. یہی تو حسین نے کربلا میں کر کے دکھایا, کہ ایک طرف اللہ مل رہا تھا تو اس کے لیے سر کٹنا ہے تیار, بچے جب ہوں گے تیار, خاندان اجڑ جائے گا تیار. اللہ مل رہا ہے, اللہ ملا تو سستا سودا. جب اسماعیل علیہ السلام سے کہا نا, ابراہیم علیہ السلام نے کہا بیٹا تیرے ذبح ہونے کا حکم ہو چکا ہے, کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا جلدی کرو. یا ابا تفعل, ابا جلدی کرو. تو ابراہیم سمجھے کہ شاید یہ پتہ نہیں چلے, تو بیٹا وہ میں خبر میں کیا کہہ رہا ہوں, بڑا اچھا سودا ہے, آپ کے بدلے میں اللہ مل جائے گا, اللہ آپ سے زیادہ دیتا ہے, دنیا کے بدلے میں جنت ملے گی, جنت دنیا سے بہتر ہے. پھر معصوم بچوں کو خیر, ہاں میری ماں کو ضرور تکلیف ہو, تو اپنا کرتا اتارا اور اپنے باپ کو دیا کہ یہ کرتا آپ نے میری اماں کو دینا ہے,
جب مجھے کبھی یاد کرے گی تو میرا کرتا دیکھ لیا کرے گی، تسلی ہو جائے گی، اور آپ نے اپنے کرتے میں مجھے کفن دے کے ادھر ہی دفن کر دینا ہے، ادھر نہیں لے جانا مکے کی طرف، کہ میری ماں کو وہاں تکلیف ہوگی، میرا پٹا سر دیکھ کر بغیر سر کے پورا دھڑ ہو اس کو تکلیف ہوگی۔ اطمینان سے اور ربا ہونے والا بھی ایسی باتیں کرتا ہے، بابا میرے ہاتھ بھی باندھ دے، میرے پاؤں بھی باندھ دے، کہ ممکن ہے جب تو چھری چلائے اور میرا ہاتھ پاؤں ملے تو تجھے لگ کے تمہیں تکلیف نہ ہو جائے۔ ایسے میں چین ہوتا، زندگی میں چین ہوتا نہیں، اللہ کو پانے میں چین ہے، اور ادھر وہ بھی اللہ کو رو رہا ہے، ارے میرے بھائی ہو 60 برس کی دعا کے بعد بیٹا ملا، 60 برس دعا مانگ اولاد دے دے، 60 سال کے بعد اولاد، 84 سال کی عمر، 80 سے 84 برس کی عمر میں کے درمیان بچہ ہوا ہے، جب وہ 5 سے 10 سال کا ہوا ہے، اور ابراہیم 90 کراس کر گئے، 90 کا بیریئر کراس کر گئے، جب مرغی کو ذبح کرتے بھی ہاتھ کام ہے، 90 برس 92 سال کا ہوا تو مرغی نہیں ذبح کر سکتا، اس کو کہا جا رہا بچہ دبا کر، مینا کے پہاڑ سخت اتاری ہے، ہوائیں تھم چکی ہیں، سورج خودبوش ہو رہا ہے، آسمان کے فرشتے چکچکی باندھ رہے ہیں، اور ان کے سانس اٹک رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کہ یہ بوڑھا کر جائے گا، کہ یہ اپنے بچے پر چھری چلا جائے گا، باندھ رہے ہیں ہاتھ اور پاؤں، اور پھر بچے نے کہا تو مجھے الٹا لیٹا، سیدھا نہ لیٹانا، کہیں تیری نظر پڑے میرے چہرے پر اور درد رک جائے، نہیں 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 سیدھا الٹا، اللہ للجبین، اسماعیل کی وصیت کو قرآن نے بیان کیا، ماتھا ہے ان کے گھٹنے کو ان کی کمر پہ رکھا، برس سر کے بال پکڑے، ایک ہاتھ میں چھری ایک ہاتھ میں سر کے بال، اور یوں آسمان کو دیکھا، اور یوں تھوڑا سا اوپر اٹھایا تاکہ نیچے سے چھری چلائے، وہ چھری چلا کے مطمئن ہے، وہ چھری چلوا کے مطمئن ہے، پتا چلا کہ میری سوچ غلط ہے، کسی اور طرف سکون ہے، جہاں میں ڈھونڈ رہا ہوں وہاں نہیں ہے، اپنی مرضی پوری کرنے میں نہیں ہے، اللہ کی مرضی پوری کرنے میں ہے، کیوں پکڑا اتنا رکھتا، کیوں دیکھا آسمان کو دیکھنا تھا کہ فرشتوں کی چیڑے نکلتے، ارے اللہ ہے، کاش وہ مینا کے پہاڑ ہوتے جہاں یہ قصہ ہوا تو حاجیوں کی وجہ سے انہیں توڑنا پڑا، اے اللہ نہ تو مجھ سے ناراض ہو گیا، وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسماعیل کی محبت میرے دل میں اس سے زیادہ ہوگی، نہیں نہیں میرے اندر تو ہی تو ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے، اگر کوئی میرا تو نے امتحان لینا ہے میں ہو سکتا، ایک اسماعیل کے آپ لاکھوں قربان ہو سکتے، چھری چلا دی، اگر میرا رب صرف دیکھ ہی رہا تھا کہ خلیل کہاں تک جاتا ہے، یعنی گنتی ہے کہ درمیان میں ٹوٹتی ہے، میں تم سے بچوں پہ چھریاں نہیں چلوا رہا، تم سے کہہ رہا غلط کام چھوڑ دو، وہ تمہاری ہلاکت اور بربادی کا ذریعہ ہے، یا موت سے ٹکر لے کے دکھا دو، یا قبر کے گڑھے میں جانے سے انکار کر دو، یا موت کے بعد کھڑے ہونے سے انکار کر دو، یا میرے رب کی جہنم کو پانی سے بجھا دو، میرے اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، اور کہہ دو کوئی اللہ نہیں، کوئی حساب کتاب نہیں، جاؤ جو مرضی کرو، ادھر سب کچھ مانتے ہو، ادھر اسی سے بغاوت کرتے ہو، یہ کیا اسلام ہے، یہ کیا زندگی ہے، اے اللہ ناراض ہو گیا ہے کہ میرے دل میں اسماعیل تجھ سے زیادہ نہیں، میرے رب ادھر تو ہی تو ہے، کوئی نہیں ہے، کوئی ہے، اور اگر ناراض نہیں کوئی میرا پیپر لے رہا ہے میں ڈالتا ہوں، یہ لے
اللہ اکبر چھری چلائی ساتوں آسمان کے فرشتوں کی چیخیں نکل دو دفعہ آسمان کے فرشتے روئے دو دفعہ ساتوں آسمان کے فرشتے ایک یہاں ابراہیم اور اسماعیل کے اس حصے پر اور پھر 4000 سال کے بعد جب میرے نبی کو طائف میں پتھر پڑے اس کے وجود کی قسمیں کھاتا ہے لعمر اس کے چہرے کی قسمیں کھاتا ہے وہ اس کی زلفوں کی قسمیں کھاتا ہے وہ لے لے گی سجا اس کے منہ سے نکلے بول کی قسمیں کھاتا ہے وہ تین لے گی تیرے بول کی قسم اس کے شہر کی قسم کھاتا ہے وہ حاضل بلد الامین جس کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسمیں کھاتا ہے وہ نجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا جس کی رسالت پر قسمیں کھاتا ہے یاسین القرآن الحکیم انک لمن المرسلین جس کے اخلاق پہ قسمیں کھاتا ہے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلى خلق عظیم جس کی صفائی پیش کرنے کے لیے خود آگے بڑھتا ہے نبی کو موقع نہیں دیتا خود آگے بڑھتا ہے خود آگے انہوں نے کہا اِنَّا لَتَارِكُ آلِحَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ تو خبر اس کے کہ میرے نبی جواب دیتے ہیں اللہ جواب دینے کے لیے آگیا فَلَا أُقْسِمُ بِمَا تُبْصِرُونَ وَمَا لَا تُبْصِرُونَ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَاعِرٍ قَلِيلًا مَا تُؤْمِنُونَ وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنٍ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ کہنے والوں نے کہا جادوگر کہنے والوں نے کہا شاعر ساحر میرے رب نے خود جواب دینا شاعر ہے نہ ساحر ہے نہ جادوگر ہے میرا حبیب ہے میرا رسول ہے ایک طرف یہ مقام ہے ایک طرف یہ مقام ہے ساری کائنات سے کہتا مجھے راضی کرو اور خود کہتا ہے بلا سو یعطی رب کا فطاہا اے میرے محبوب دنیا مجھے راضی کرنے کے پیچھے ہے میں تجھے راضی کرنے کے پیچھے ہوں میں نے تجھے راضی کرنا ایک طرف اتنا بڑا مقام بتایا جا رہا ہے مکان وقت بن نجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رآ من آيات ربه الكبرى ایک طرف یہ قاب قوسین کے مقام بتائے جا رہے ہیں ایک طرف عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا مقام محمود بتایا جا رہا ہے ایک طرف یا ایها المزمل لال سے آپ کی چادر کا ذکر کیا جا رہا ہے ایک طرف یا ایها المدثر پیار اور محبت میں آپ کے کمبل کا ذکر کیا جا رہا ہے ایک طرف آپ کی راتوں کا ذکر کر رہا ہے إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم مقيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن میرے نبی کے دن کا ذکر کرتا ہے إن لك في النهار سبحا طويلا کبھی میرے حبیب کی رحمت للعالمین کا ذکر کرتا ہے وما ارسلناك الا رحمة للعالمين کبھی کل کائنات کے نبی ہونے کی بات کرتا ہے وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا کبھی کبھی آپ کے صحابہ کا ذکر کرتا ہے والذین معاہ اشداء للکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل یعنی آپ کے صحابہ آپ کے غلاموں کی جنت کی بشارت دیتا ہے وکلن وعد اللہ الحسنی میرا وعدہ ہے میرے حبیب تیرا کوئی صحابی جہنم میں نہیں جائے گا سب جنتی ہیں کسی نبی کو یہ بشارت نہیں ملی سوائے میرے محبوب کے کہ جو آپ کی صحبت میں ایک پل بھی بیٹھ گیا گیا جنت جنت اس کے لیے واجب ہو گئی میرے نبی مسجد میں داخل ہوئے آپ کے دائیں طرف ابو بکر تھے دائیں طرف عمر تھے سامنے لوگ تھے لوگوں نے آپ کو دیکھا تو آپ نے دونوں کے ہاتھ پکڑ لی ادھر ابو بکر کا ادھر عمر کا پھر کہا مجھے دیکھ رہے ہو صحابہ نے یوں دیکھا ہکذا نحشر یوم القیامہ
قیامت کے دن ہم تینوں ایسے اٹھائے جائیں گے کہ میرے دائیں طرف ابو بکر ہوگا اور بائیں طرف عمر ہوگا. آپ نے کہا میدان محشر میں چلوں گا راہ پہ سوار ہو کر اور بلال حبشی میرے آگے سرخ اونٹنی پہ سوار ہو کے چلے گا. علی ہاتھ پکڑا سینے کے قریب کیا, علی خوش ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. ٹھیک ہے حضور, تو رونے لگے یا رسول اللہ میں راضی میں راضی. عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک ساتھی, میرا ساتھی عثمان ہے. طلحہ زبیر جنت میں ہر نبی کا ایک خادم, میرے دو خادم ایک طلحہ ایک زبیر. ایسی بشارت میں کوئی نبی نہیں دے گیا, ایسے تذکرے کسی نبی کے ساتھیوں کے غلاموں کے نہیں ہوئے. صلح حدیبیہ میں بیعت کرنے والوں کے لیے ایسا اعلان, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, اے میرا حبیب جنہوں نے حدیبیہ میں تیرے ہاتھوں میں ہاتھ دیا میں ان سے راضی ہو گیا, راضی ہو گیا. نہ تورات کی قسم اٹھائی, نہ زبور کی, نہ انجیل کی, قرآن کی قسم اٹھائی. والقرآن المجید, والقرآن المجید. آپ کی آنکھوں کا ذکر, لا تمدن عینیک. آپ کے چہرے کا ذکر, فول وجهک شطر المسجد الحرام. آپ کی زبان کا ذکر, لا تحرک به لسانک. آپ کے ہاتھ کا ذکر, لا تجعل یدک مغلولا. آپ کی گردن کا ذکر, الى عنقک. آپ کے سینہ مبارک کا ذکر, الم نشرح لک صدرک. آپ کی کمر کا ذکر, آپ کی کمر کا ذکر, الذی انقض ظهرک. آپ کے دل کا ذکر, على قلبک, على قلبک, على قلبک. پورے وجود کو میرا رب ذکر کرتا ہے. آپ کے اندر کے غم کا ذکر, وَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. آپ کے اندر کی کوہن کا ذکر, لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اندر کی کیفیت فاحش کے آزاؤ جوارے کو میرے رب نے الگ الگ کر کے پھر جمع کر کے ذات محمد کو بنا کر پھر اس کی قسم اٹھائی, لَعَمْرُكَ, تیری جان کی قسم, تیری زندگی کی قسم, کسی نبی کی قسم نہیں اٹھائی, اپنے حبیب کی قسم اٹھائی, آپ کی زندگی کی قسم. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا, زمین سے اٹھا کر پہلا آسمان, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں. پہلے پہ آدم ملے, دوسرے پہ یحییٰ, زکریا, عیسیٰ ملے, تیسرے پہ یوسف ملے, چوتھے پہ ادریس ملے, پانچویں پہ ہارون ملے, چھٹے پہ موسیٰ ملے, ساتویں پہ ابراہیم ملے, اور پھر سارے نبی پیچھے رہے, اور سدرت المنتہا پر جبریل بھی پیچھے رہے گا. یا رسول اللہ اس سے اوپر اتنا بھی گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا. پھر اوپر میرے حبیب کو میرے اللہ نے بلایا, کیسے بلایا اللہ جانے, محبوب جانے. پھر عرش کے دروازے کھلے, پھر عرش پہ قدم, آج پہلی دفعہ کسی کا قدم پڑ رہا ہے عرش کے اوپر, وہ محمد رسول اللہ ہے. وہ کون ہے جسے میں نے بلایا, تم نے بلایا؟ وہ کون ہے جسے اللہ نے حبیب بنایا, میں نے زندگی سے نکالا؟ وہ کون ہے جسے اللہ نے محمد کا نام لیا, میں نے اسے زبان سے نکالا؟ وہ کون ہے جسے میرے اللہ نے محمد کا نام لیا, میں نے اسے گھر سے نکالا؟ وہ کون ہے جسے میرے اللہ نے حبیب کہا, خلیل کہا, کلیم کہا, جسے میرے اللہ نے طہٰ کہا, یقین کہا؟ اسے میں نے زندگی سے نکالا, جسم سے نکالا, کاروبار سے نکالا, جاب سے نکالا, معاشرت سے نکالا, اخلاق سے نکالا. یہ کون ہے؟ یہ ماہی ہے, یہ حاشر ہے, یہ عاقب ہے, یہ فاتح ہے, یہ ابو القاسم ہے, یہ طہٰ ہے, یہ یاسین ہے, یہ مزمل ہے, یہ مدثر ہے, یہ شاہد ہے, مبشر ہے, نذیر ہے, داعی اللہ ہے, سراج منیر ہے, یہ مصطفیٰ ہے, یہ مرتضیٰ ہے, یہ مصطفیٰ ہے, یہ ناصر ہے, منصور ہے, یہ راشد ہے, یہ رشید ہے, یہ عربی ہے, یہ ہاشمی ہے, یہ افتحی ہے, یہ مکی ہے, یہ مدنی ہے, یہ مہاجر ہے, یہ امام الانبیاء ہے, یہ رحمت للعالمین ہے, یہ جنت کی چابی کا مالک ہے, یہ اللہ کے جھنڈے کا پکڑنے والا ہے, یہ کائنات کا حادی اور رہبر ہے. یہ وہ ہے جس کو پہلی کتابوں میں کہا جا رہا ہے
اتبع السفينة لباسه الفر شعاره والحق منطقه والعدل والعرف من والمعروف خلقه والعدل سيرته والعدل سيرته والهدى إمامه أحمد اسمه والإسلام ملته. پتہ نہیں کہاں سے حدیث مجھے پرانی پکی سال پرانی پڑی ہوئی یاد آ گئی. یہ وہ ہے جسے برمنگم والے بھلا دیں گے اور اس کا رب نہیں بھولا. وہ حبیب ہے, وہ حبیب ہے, یہ وہ ہے جس کا نام احمد ہوگا, جس کا دین اسلام ہوگا, ہدایت کا وہ امام ہوگا, حق اس کی زبان ہوگی, عدل اس کی عدل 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 اس کی زندگی ہوگی, اس کی زندگی ہوگی, معاف کرنا درگزر کرنا اس کے اخلاق ہوگے, آج ہی اس کا لباس ہوگا, آج ہی اس کے لباس ہوگا, وہ کل کائنات کا ایمان ہوگا, اس کے ذریعے سے اندھوں کو روشنی ملے گی, گھروں کو پھن ملے گے, گمراہوں کو ہدایت ملے گی, جہنم میں جانے والے جنت میں جائیں گے, روح کے دل آپس میں جڑیں گے, قبیلے قومیں مل کر آپس میں امت بنے گی. یہ ہے محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد المناف بن قصی بن قلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن خالد بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن اوس بن حمیفہ بن سلامان بن عوف بن بوس بن قموار بن قضی بن عظام بن ناشد بن حذاء بن بزار بن اطلاف بن طابس بن جاحم بن ناعش بن ماقي بن عرف بن عفر بن حبيب بن الطواء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلعن بن قرعوة بن عيد بن زيشان بن عيسر بن قناد بن ايهام بن مقصر بن ناهر بن زار بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن اسماعيل بن ابراهيم بن ادر بن معلول بن سرور بن رعور بن فائد بن عابر بن ارفق شاب بن سام بن نوح بن لامك بن نتوشال بن ادريس بن يرث بن ملهلئيل بن كنان بن انوش بن شيسر بن ادم عليه الصلاه والسلام. اها یہ وہ ہے جو آج امت کے گھروں سے نکل گیا, یہ وہ ہے جو دنیا سے جاتے ہوئے امت کو یاد کر رہا تھا, ہر کوئی اپنے بچوں کو یاد کرتا ہے. میرے باپ ہارٹ اٹیک میں اچانک گئے, بیٹیاں دور تھی, ایک لاہور میں تھی, ایک فیصل آباد میں تھی, وہ کہیں وہ میری دھیاں مینو ملاؤ, وہ میری دھیاں مینو ملاؤ, وہ میری بیٹیاں مجھے ملاؤ. پر اس وقت نہ کوئی ٹیلی فون تھے ایسے, نہ کوئی ایسے وہ آپس میں کوئی راستے تھے, تو وہ نہیں پہنچتے تھے. میرا باپ یہی حسرت لے کے مر گیا کہ میں نے اپنی بیٹیوں کو نہیں دیکھا. یہ میرے نبی آج 12 ربیع الاول ہے اور 7 جون ہے, 633 عیسوی ہے اور 11 ہجری ہے اور پیر کا دن ہے اور 10 سے 12 کے درمیان کا ٹائم ہے, اور اشارہ ہو چکا ہے کہ آج محبوب کی ملاقات ہے. آپ اپنے ساری بیگمات کو بلایا اور ان کو رخصت کیا, پھر بیڑے کو بلایا, ملاقات کی رخصت کیا, پھر علی کو بلایا اور گود میں سر رکھا, کمر پہ ہاتھ پھیرا, کچھ دعا دی, رخصت کیا, تو سب سے آخر میں حسنین کو بلایا, حسن کو ادھر لیا, حسین کو ادھر لیا, دونوں کے سر چومے اور ساتھ ہی آنسو جاری ہو گئے. بیویوں کو رخصت کر کے نہیں روئے, بچی کو رخصت کر کے نہیں روئے, داماد کو رخصت کر کے نہیں روئے. جب بچوں کو سینے سے لگایا تو آنکھوں میں آنسو کہ آپ دیکھ رہے تھے کہ ایک کو زہر میں مار دیا جائے گا اور ایک کا سر کاٹ کے میلے سے چڑھا دیا جائے گا. ابن زیاد کے سامنے حسین کا کٹا ہوا سر آیا, اس نے منہ پہ چھڑی مارے, کہنے لگا میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا, مرنے کے بعد بھی ایسا روشن چہرہ میں نے نہیں دیکھا. پھر چھڑی ماری تو انس رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہو کہنے کے بعد وقت یہ چھڑی ان ہونٹوں سے ہٹا, میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگ کے دیکھا, میرے نبی نے چوما ہوا ہے. یہ سب کچھ آپ کی نظر کے سامنے آ رہا ہے. دونی کی دونی کی یہ خبر پہلے ہی دیکھ رہا ہوں, ایک کتا ہے کالا چٹرا میری اولاد کو پہنچ ہی رہا ہے. جب کربلا میں لشکر آمنے سامنے ہوئے اور شمر پہ امام علی مقام کی نظر پڑے تو اللہ اکبر صدق اللہ رسول, سچ کہا اللہ اس کے رسول. تو ساتھیوں نے عرض کی کیا سچ کہا, تو میں وہ دیکھو سامنے جو کھڑا ہوا ہے شمر, اس کو برف کی بیماری ہوئی تو رنگ کالا تھا, تو اس کو فیٹ ڈاٹ داغ لگ گئے,
خواب نے کہا میرے حبیب نے کہا تھا ایک کالا سفید کتا میری اولاد کا خون پیے گا تو کھڑا ہوا ہے. ہاں تو نہیں اٹھا ہے کیا نہیں نہ ہو میرا بچہ سبا نہ ہو میرا بچہ ذہن میں نہ تڑپے ذہن کا تڑپنا. سب کو رخصت کر دیا جبریل آئے ہیں یا رسول اللہ موت کا فرشتہ دروازے پر ہے اندر آنے کی اجازت چل. ہاں جہاں موت پوچھ کے جائے کس ہستی کو بھلایا ہے چند پونڈ کے پیچھے جہاں موت پوچھ کے جائے ہم نے کہا آ جائے اندر آئے السلام علیکم یا رسول اللہ سلام پیش کرتا ہوں. میں نے آج تک کسی کو سلام نہیں کیا آپ پہلی ہستی ہیں جنہیں سلام کر رہا ہوں. میں نے آج تک نہیں کسی کو سلام یا رسول اللہ آپ پہلی ہستی ہیں. اللہ نے کہا پوچھ کے اندر جانا پھر پوچھے نہ جانا. رسول اللہ مجھے حکم ہے کہ آپ سے پوچھوں آپ جانا چاہیں تو میں لے جاؤں بھگانا چاہوں تو میں چھوڑ کے واپس چلا جاؤں. سارے جمیل سے کوئی پوچھے آپ سے کوئی پوچھے پوچھا جا رہا ہے موت پوچھ رہی تھے آؤں کہ نہ آؤں. آپ نے کہا اگر میں اجازت دے تو میری جان نکالو گے کھانچی نکالوں گا. آپ نے جبریل کو دیکھا کیا کہتے ہو کیا کہتے ہو. جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات کے شوق ہے. او میرے بھائی و بہنوں ایسی موت نہ ہو اللہ سے جب جا رہے تو اللہ خوش ہو رہا. ایسی موت نہ ہو جیسے بھاگا ہوا مجرم پکڑا جاتا ہے ہتھ کڑی لگا کے جیل میں لے جایا جا رہا ہے. ایسی موت نہ ہو اور ایسی زندگی گزارو. موت ہمارے لیے راحت اللہ خوش ہو رہا. اور جب ساتھ میں موت کا انتقال ہوا تو آپ نے فرمایا میرے نبی نے فرمایا بڑے صحابہ میں میرے نبی نے فرمایا کہ آج اللہ کا عرش خوشی سے جھوم اٹھا ہے کیونکہ وہاں تو جا رہے ہیں یہاں سے نکلنا ہے وہاں تو پہنچنا ہے وہاں تو خوشی ہے یہاں غم ہے. تو ہم نے کہا میرے نبی نے فرمایا کہ آج میرے اللہ کا عرش ساتھ کے پہنچنے پر خوشی میں جھوم اٹھا ہے. ایسی موت مانگو اللہ کا عرش بھی خوشی سے جھوم اللہ کیا کہہ رہے ہیں کل جا رہے ہیں اس دھوکے کے گھر اس مچھر کے پر اس مکڑی کے جالے اس دکھوں کے گھر اس غموں کی دنیا میں کیا ڈھونڈتے ہو. جاؤ اللہ کو ڈھونڈو جاؤ اس کے حبیب کو ڈھونڈو جاؤ مزے کی زندگی یہاں گزارو مزے کی نیند قبر میں پوری کرو اور جنت میں ہمیشہ کی راحت اپنے مالک بن جاؤ. اے رسول اللہ اللہ ملاقات کے شوق میں ہے. اے تو میرے نبی فرماتے کہ میرے حسنین کا کیا ہوگا میں تو دیکھ رہا ہوں ایک زہر میں تڑپتا ہے ایک بچوں سمیت نیزے پہ چڑا ہوا ہے. ویسے بھی محرم ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے آخری حدوں تک پہنچنا بھی کامیابی کرتے ہوئے گلے میں ڈالنا ہے. ایک نے فتح کا جھنڈا گاڑا قیامت تک کے لیے ذلت اس کے ماتھے کا نشان بن گئی. ایک نے سر کٹا کے نیزے پہ چڑھایا اور قیامت تک کے لیے عزت کا سہرا گلے میں ڈال دیا. کیوں کہ ایک دنیا کی بازی ہارا پر اللہ کو لے کے جیت گیا اور ایک دنیا کی بازی جیتا اور اللہ کو کھو کے ہار گیا. اللہ کو پا لینے کے بعد کوئی ہار ہار نہیں اللہ کو کھو دینے کے بعد کوئی جیت جیت نہیں. اللہ کو اپنی اپنا مطلب بناؤ اللہ کو مطلب بناؤ اللہ کو مطلب بناؤ اللہ کو اپنی زندگی کا مطلب بناؤ. اے جبریل واپس جاؤ اور اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے. رسول اللہ
اور وہ اپنے بچوں کے لیے پریشان ہوتا ہے کہ میرے بچوں کا کیا بنے گا. آپ کہہ رہے ہیں میری امت کے ساتھ کیا کرے گا میرا اللہ؟ تو اللہ سے پوچھ کے میں پھر جواب دوں گا. واپس گئے جواب آیا کہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ ساتھ دوں گا میرے رب کی عزت کی قسم اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں اس کملی والے پر. اگر آپ یہ سوال نہ اٹھاتے آج میں اور تم بھی کم دفن زیر ہوتے رہے. بیچ میں وہ حائل ہو گئے ان کے آنسو ان کی دعائیں. مچھلی کھانے پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو پورے شہر کو بندر بنا دیا. مچھلی کھانا کون سا گناہ ہے؟ اللہ نے کہا بس ہفتے کو نہیں کھانی. کھاؤ تو آپ پیر منگل کو جمعہ جمعہ کھاؤ ہفتہ نہیں مگر نہیں کھائیں گے. کھائے اللہ نے بندر بنا دیا. شراب پینا مچھلی کھانے سے بڑا گناہ ہے اور بیچنا اس سے بھی بڑا گناہ. نشے کی چیزیں بیچنا اس سے بھی بڑا گنا. ماں باپ کی نافرمانی اس سے بھی بڑا گنا. پھر نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ اللہ کو بتایا اور کوئی نشانی بتا دیں کوئی نشانی بتا دیں. تو آپ نے فرمایا جب ماں کو ذلیل کیا جائے گا قیامت آ جائے. تو اس کی دعائیں ہیں بیچ میں آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے کسی کو بندر بنایا کسی کو خنزیر بنایا کسی کو زمین میں دسایا کسی کو پانیوں میں بہایا کسی کو ہواؤں سے اڑایا کسی پر آپ کو برسایا کسی پر بجلیوں کی چمک کو جن کو راہ کیا تب میرے رب نے کیا کچھ نہیں کیا. بکم اہلکنا من القرون من بعد نوح وکفا بربک بذنوب عباده خبیرا بصیرا. کیا کچھ نہیں ہوا ہمارے ساتھ وہ کیوں نہیں ہوا کہ وہ کملی والے کی دعائیں ہیں دعائیں ہیں دعائیں ہیں. رونا دھونا ہے امتی امتی. اچھا چلو یہ تو دنیا ہو گئی آپ نے یاد رکھا. اللہ نے معاشر میں میرے نبی نے فرمایا جب جہنم کو لایا جائے گا اور چیخ مارے گی کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا سب بھول جائے گا. ہر ایک کی زبان کے آپ نے مشہور لفظ سنا ہوگا نفسی نفسی. جب جہنم آئے گی جو چیخ مارے گی وہ کئی بلین فرشتے اس کو پکڑ کے لا رہے ہوں اور وہ ان کے ہاتھوں سے نکل رہی ہوگی نکل رہی ہوگی اور چھولے اور اس کا دھواں اور اس کی چیخ اور اس کی آواز جب وہ قریب آئے گی تو اس کے آواز پر سارے مرد عورت زمین پر گریں گے اور سب کہیں گے یا رب نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی. چلو میری جان میری جان ماں نہیں ابا نہیں بیوی نہیں بچے نہیں بھائی نہیں میری جان. میں تو آپ عام لوگ ہیں انبیاء نبی کہیں گے یا اللہ میری جان. ابراہیم خلیل جیسے کہیں گے یا اللہ میں کسی کا سوال نہیں کرتا باپ کا بھی نہیں کرتا میری جان. اور عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہستی کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا میری جان میری جان. عیسیٰ علیہ السلام سے لے کر آدم علیہ السلام تک نفسی نفسی نوح علیہ السلام نفسی نفسی یحییٰ زکریہ باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی سلیمان داؤد باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یوسف یعقوب باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی یعقوب و اسحاق باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی اسحاق ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی اسماعیل ابراہیم باپ بیٹا ہیں لیکن نفسی نفسی. یہ نبیوں کا حال ہے میرا کیا حال ہے؟ لیکن اسی ہنگامے میں جب ہر مرد عورت کہے گا نفسی نفسی ایک آواز ابھرے گی امتی امتی ایک آواز آئے گی امتی امتی ایک دکھ بھری ایک درد بھری آواز آئے گی امتی امتی. سننے والے حیران ہوں گے کہ کون ہے کون ہے جو اپنے آپ کو نہیں مانگ رہا اپنی امت کو مانگ رہا ہے کون ہے؟ جب آواز کی طرف نظریں لگیں گی وہ یہ تو محمد رسول اللہ ہے چولی پھیلی ہوئی ہے ہاتھ اے رب میری کون سی امت ساری زندگی شراب بیچتے رہے کون سی امت ساری زندگی ڈرگز بیچتے رہے کون سی امت ساری زندگی جہاد کرتے رہے
قوم کی امت ساری زندگی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتے رہے ساری زندگی جوا کھیلتے رہے آپ تو کہتے صفا ہو جاؤ میری نظروں سے دور ہو جاؤ نہ تم نے میری عزت کا شہر نہ میری نسل کی قربانیوں کا میرے معصوم بچے نیزوں پہ چھڑے تم چند پونوں پہ کیا ظلم اٹھا کے آئے تباہ ہو جاؤ یا اللہ جہنم میں ڈال یہ کہنے کا موقع تھا میں قربان کروں اس نبی رحمت کامل اکمل نبی اس ہادی رحمت میں کافی الفاظ ہوں ان کی تعریف کی دو ہستیوں کا اپنی ادا کیا جا سکتا ہے اللہ ایک اللہ کا رسول ہر ایک کا حق ادا ہو سکتا ہے اللہ اور اس کے رسول کا نہیں ادا ہو سکتا کہتے چالین کو آگ میں ڈال دے انہوں نے مجھے دیکھا میرا گھر دیکھا نہ میرا پیٹ پہ پتھر دیکھے نہ میرا ہاتھوں کو تڑپنا دیکھا نہ میرا مچلنا رونا دیکھا نہ اردو میں ٹوٹے دان دیکھے نہ کائش میں بکھرا خون دیکھا نہ کربلا میرے اولاد کے سر نیزوں پہ چڑھے دیکھے نہ دور کر دے میری آنکھوں سے میں قربان جو اس نبی رحمت پر یا میری امت یا اللہ میری امت یا میری امت نہ یہاں بلایا نہ وہاں بلایا اب کہیں ممبر آئے گا میرا بھابھی بیٹھو آپ کہیں گے اب میں مجھے خیال آئے گا اگر میں بیٹھا تو یہ مجھے لے کے جنت میں نہ چلا جائے روز اللہ کہہ رہا بیٹھو تو میں کیا کروں گا میں خود زمین پہ کھڑا رہوں گا ممبر پہ ہاتھ رکھ دوں گا اگر تیری مان لی میں ہاتھ رکھا ہوا لیکن میں بیٹھوں گا نہیں کہ میں اپنی امت کا آخری حساب کروا کے جاؤں گا ایسے نہیں جاؤں گا او بھائی ہمارا نیا سال شروع ہمارا سال تو محرم سے شروع ہوتا ہے ویسے تو جنوری بھی اللہ کا محرم بھی اللہ کا سورج اللہ نے بنایا تو جنوری فروری بھی اللہ کا تو چاند اللہ نے بنایا تو محرم ربیع الاول بھی اللہ تعالیٰ کا دونوں ہی اللہ کے ہیں کسی نے یہ لے لیا کسی نے وہ لے لیا ہمارے ہم نے چونکہ چاند کا کیلنڈر بنایا تو ہمارا تو اب سال شروع ہو رہا ہے ہمارا تو نیو ایئر اب ہے ہمارا نیو ایئر رونے سے شروع ہوتا ہے کیسا اللہ نے نظام بنایا کسی اور مہینے میں یہ واقعہ ہو جاتا نہیں سال کے شروع میں یہ واقعہ رکھا ہے کہ ہر ایک کو پتا چلے کہ ہاں نیا سال خوشی منانے کے لیے نہیں ہوتا نیا سال آخرت کی تیاری کے لیے ہوتا ہے کہ ایک سال چلا گیا ایک سال اور زندگی سے نکل گیا اور جلدی سے اللہ کو راضی کرنے کو کوئی کام کرنے کو توبہ کرنے کو اللہ کو راضی کرنے جناب کیا کہہ رہے ہیں یا رب امتی امت یا رب امتی امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت اور ایسی شخص کو تو محبت رکھیں گے یا اللہ کہ میری امت کے حساب میرے حوالے کر میں لوں گا تم نہ لے میں لوں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آپ کیوں لینا چاہتے ہیں کہیں گے میں اس لیے لینا چاہتا ہوں کہ ان کے جتنے عیب ثواب ہیں نا وہ کسی کو پتہ نہ چلے تو میرے سامنے آ جائیں تو ان کو شرمندہ نہ ہونا پڑے تو میں قربان جاؤں پھر وہ رب محمد استاد نے حبیب کی یاد رکھنی ہے وہ کہیں گے میرے محبوب اگر آپ ان کا حساب لیں گے اور آپ ان کے گناہ دیکھیں گے تو پھر ان کو آپ سے تو بڑی شرم آئے گی نہیں میں آپ کو بھی نہیں دیتا میں ان کا حساب پردے کے پیچھے دوں گا کسی کو پتہ نہیں چلنے دوں گا اتنی بڑی ہستی اور آگے دیکھو طائف میں پتھر پڑ رہے ہیں اور ہر قدم پہ پتھر پڑتے ہیں یہاں تک کہ ایک دم پتھر پڑنے سے تو خون نہیں نکلتا پتھر کون سا کوئی ہی ہوتا ہے پتھر تو پتھر لیکن اتنے پتھر پڑے انگلیوں کے اوپر کے پھٹ گئی ان سے خون نکلتے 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 جوتا تھا پاؤں ایسے صاف ایسے چپک ساری کائنات دلہا سردار بے ہوش ہو گئے تو آپ کے غلام زید نے نوکر تھے انہوں نے اٹھایا کندھے پر بھاگے پیچھے وہ سر پہ چڑے ہوئے پتھر مار رہے ہیں اور آپ جتنا بھاگ سکتے تھے بھاگے یہاں تک کہ بے ہوش ہو گئے تم زیادہ نکل گیا تو انہوں نے کندھے پر اٹھنا دوڑ لگائی
خدا کے سامنے باپ تھا کس کا؟ سب سے بڑے دشمن کا مکے والا عتبہ بن ربیعہ. عتبہ کون ہے؟ یہ جنگ بدر میں جس کے ہاتھ میں جھنڈا تھا, وہ جنگ بدر میں قریش مکہ کے لشکر کا جو چیف تھا وہ اس کا باپ. لیکن زید کو کوئی پناہ نظر نہیں, وہ باپ میں گھس گئے اور اللہ کے نبی کو ایک انگور کی بیل کے نیچے لٹایا. جان کا دشمن رتبہ, لیکن جب اللہ کے نبی کو خون و خون دیکھا تو اس کا دل بھی پگھل کے رہ گیا. کہنے لگا ہائے ہائے, آیت والوں نے محمد کے ساتھ کیا کر, جس پر دشمن کو رحم آیا ہمیں اس پہ رحم نہیں آیا, ہم نے اس کے آنسوں کی کوئی قیمت نہیں لے گئی. وہ اتنا ایموشنل ہوا کہ جلدی سے گیا اور پلیٹ میں امرود توڑ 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 کے سجائے. جب جانے لگا تو پھر شرم اور وہ ایک حجاب درمیان میں آڑے آ گیا, تو اپنے غلام کو بلایا, حضرت کا داد کے لے جا, وہ جو آدمی زخمی تھا اسے جا کر کہنا کہ تم نے رشتے داری کی قسم میرے انگور رد نہ کرنا, کھا کوئی موقع تھا کہ قتل کرتا, ہر وقت قتل کرنے کے منصوبے بنا ہے, کوئی موقع تھا کہ قتل کرتا. ایسا حال تھا قاتلوں کے بھی آنکھوں میں آنسو نہیں آئے تو تمہاری آنکھوں میں نہیں آئے. چند پونڈوں پہ اپنے نبی کو بیچ دیا. کہنے کا عباس یہ لے جا, وہ جو آدمی لیٹ ہوا یہ کہنا تو میں رشتے داری کی قسم دیتا ہوں میرے انگور بہت نہ کرنا. عباس آئے اور آ کر انگور پیش کیے, تب آپ نے ایک انگور اٹھا بسم اللہ. عباس کہنے کا یہ لفظ جہاں تو لوگ نہیں بولتے. آپ نے پوچھا تو کہاں کا ہے؟ میں دین ہوا کا ہوں. اچھا, میرے بھائی یونس کے شہر کا, یونس علیہ السلام. کہنے لگا ما ادراک کا ماں یونس, آپ کو یونس کا کیسے پتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں, ابھی اللہ کا نبی. تو عباس نے ایک دم آپ کے پاؤں پکڑے اور چومنا شروع کیا اور کلمہ پڑھ لیا. تو آپ نے سارے زخم بھول گئے. پھر جو آپ نے اللہ سے بات کی ہے نا, آئے ہائے ہائے ہائے, کیا اللہ پاک کے سامنے اللہم اشکو الیک ضعف قوتی وقلۃ حیلتی وفوانی عددنا. اے میرے رب, آج تو سے گلہ نہ کرو, آج تو سے گلہ نہ کرو, تم مجھے کن کے حوالے کر دیں, مجھے کن کے حوالے کر الى عدو ملقته عنه او بعيد يتجحم. ایسے دشمنوں کے حوالے تو نے کیا جنہوں نے میرا یہ حال کر دیا, تجھ سے کون سا چھپا ہوا ہے؟ ساتوں آسمان لرز گئے, عرش کانپ اٹھا, جبریل فرشتے کو لے کر ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے میں حاضر, یا رسول اللہ حکم فرمائیں. اس کے پہلے ہی ملا شبیر, یہ دو پہاڑ اٹھاؤں گا اور یوں ایسے چکی کی طرح یوں کر دوں گا. نبی رحمت, نبی رحمت, نبی رحمت, اے تم تو آپس میں رحمت نہیں رہے ہو, ایسی فرقہ واریت کی آگ میں جلے ہو, ایک دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ رہے, ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں پڑھنا چھوڑ رہے. اور یہ پاکستان میں جو ایک دوسرے کے خون کے کیسے چل رہے, یہ کون سی امت ہے؟ کون سا اسلام ہے؟ حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی؟ کفائے تیئیس برس میں سب سے زیادہ تکلیف کہاں پہنچی؟ میں سائف میں. جنہوں نے اتنی زیادہ تکلیف پہنچائی تو ان سے بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے اور فرشتہ حاضر ہے, اللہ کی منشا شامل ہے, کر دوں. نہیں, یہ نہ صحیح, ان کی نسل میں شاید کوئی ایمان لے آئے. لعل اللہ ان یخرج من افلاحهم من یوحد,
یہ نہیں تو ان کی نسل ہی شاید کلمہ پڑھ جائے. میں عذاب دلانے نہیں آیا, میں تو رحمت بن کر آیا. ماں بعثت لعانا, میں لان تان کرنے نہیں آیا. انما بعثت رحمتا, میں تو رحمت بن کے آیا. ممبر پہ بیٹھنے والے لانتے برسا رہے ہیں اپنوں پر. امت بنو, مسلمان بنو. اس دعا پر آسمان کے فرشتے روئے, سمت و آسمان کے فرشتوں میں ہلچل مچ گئی. میرے بھائیو, یہاں کوئی آزاد نہیں ہے. موت سے لڑو, دکھاؤ تھوڑا پیسے لڑ کے دکھاؤ, غم اور دکھوں سے لڑ کے دکھاؤ. ہاں پابند بن کے چلو اس اللہ کے جس کی شہنشاہی ہے, اس اللہ کے جس نے مجھے بنایا, اس اللہ کے پابند بنو جس نے مجھے آنکھوں کا نور دیا, زبان میں بول دیا, جسم میں طاقت دی, عقل کو سمجھنے کے اوصاف دیے. اس اللہ کے پابند بن کے چلو جس نے قرآن کو اتارا, جس نے دھرتی کو بچھایا, جس نے آسمان کو اٹھایا. جو موت دینے والا ہے, جو موت کے بعد اٹھانے والا ہے, اس اللہ کے پابند بن کے چلو جو میرے جسم کو چورا چورا کرنے والا ہے, میری ہڈیوں کو ریت کی طرح ذرہ ذرہ کرنے والا ہے. اس اللہ کی من کے چلو جو پھر مجھے میرے اس پارا پارا وجود کو پھر جمع کرنے والا ہے. اس اللہ کے سامنے جھکو کہ قبروں کو پھاڑ کر مجھے پھر کھڑا کرنے والا ہے. اس اللہ کے سامنے جھکو جو ساری آدم کی مردہ نسل کو دوبارہ زندہ کرنے والا ہے. اس اللہ کے سامنے جھکو زمین آسمان کو ایک دن توڑنے والا ہے, توڑ کے پھر بنانے والا ہے. سما ہوں فرت ادھر کا بات کے ہوں بفرت ادھر بہار وجرت ادھر کو دور وفرت. زمین آسمان کو ہلا رہا ہے, موت دے رہا ہے. زمین پہ موت آ رہی ہے, آسمان مر رہا ہے, چاند سورج مر رہا ہے. پہاڑوں کی موت ہے, عرش فرش لو قلم کرسی ہر شے کو فنا کے کھاٹ اتارنے والا اور خود ہمیشہ باقی رہنے والا, قائم رہنے والا, قائم رہنے والا, اپنی ذات میں قائم, اپنی ذات میں قائم. موت سے پاک, تھکن سے پاک, نیند سے پاک, خون سے پاک, ظلم سے پاک, زور سے پاک. خزانوں کا مالک, عزت کا مالک, قوت کا مالک, شہنشاہی کا مالک, کبریائی کا مالک, حیمت کا مالک, جبروت کا مالک, جبروت کا مالک, خزانوں کا مالک, فرشتوں کا مالک, جبریل کا مالک, میکائیل کا مالک, اسرافیل کا مالک, اسرائیل کا مالک, طارق جمیل کا مالک, گرمی بنگالوں کا مالک, آدم کی ساری نسل کا مالک, دو پاؤں پہ چلنے والوں پر بادشاہ, چار پاؤں پہ چلنے والوں کا مالک, پانی کی مخلوق, ہوا کی مخلوق, زمین کی مخلوق, ریگنے والے, اڑنے والے, تیرنے والے, چھپکنے والے, پھاڑنے والے, پھاڑنے والے, ڈسنے والے, سب پر میرے اللہ کی شہنشاہی ہے. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت السماء وان تجہر بالقول فانہ یعلم السر واخفی. وہ کون ہے؟ اللہ. کیسا ہے؟ لا الہ الا ہو, کوئی زیادہ نہیں, اکیلا معبود ہے. صفات کیسی ہے؟ لہو الاسماء الحسنا. کیا صفات ہیں؟ الرحمن الرحیم, الملك القدوس, السلام المؤمن, المهيمن العزيز, الجبار المتكبر, الخالق البارئ, المصور القطار, القهار البهار, الرزاق الفتاح, العليم القابض, الباسط الخافض, الرافع, المعز المذل, السميع البصير, الحكم العدل, اللطيف الخبير, الحليم العظيم, الغفور الشكور, الشكور العليم الكبير, الحكيم المقيت, الجليل الكريم, الرقيب المجيب الواسع, المجيد الحق, البخيل القريب, المتين الولي, الحميد الموصي, الودود, المكر المعيد, المحيي المميت, الواجد الماجد, الواحد الاحد, الصمد القادر, المقتدر, المقدم والمؤخر, الاول الاخر, الظاهر الباطن, الوالي المتعال, البر الصباغ, المنتقم الاقف الرؤوس, مالك الملك ذو الجلال والاكرام, المبسط الجامع, الغني المغني, المانع الضار, النافع النور, الهادي البديع, الباقي الرائح, الرشيد الصدور, جل جلاله, ذلكم الله ربكم الحق. يا هي تمارا الله.
ماذا بعد الحق الا الضلال. اس اللہ کو چھوڑ کے کہاں جاؤ گے؟ چار کاغذ کے نوٹ اکٹھے کر کے کہاں جاؤ گے؟ زندگی کی تمنا کرتے ہو وہ یہاں نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. تم پیپر دے رہے ہو, موج کا نہیں ہے, دنیا آئیڈیل ہوم نہیں ہے, ایگزامینیشن ہال ہے, یہ آئیڈیل ہوم نہیں بن سکتا. وہ کیا گھر ہے جو مٹ جائے, وہ کیا زندگی ہے جو موت کا شکار ہو جائے, وہ کیا جوانی ہے جو بڑھاپے کا شکار ہو جائے, وہ کیا صحت ہے جس سے مرض کھا جائے, وہ کیا خوشی ہے جس سے غم کھا جائے, وہ کیا بہار ہے جس سے خزاں نکل جائے, وہ کیا اجالا ہے جس سے اندھیرا نکل جائے, وہ کیا صبح ہے جس کی شام ہو جائے, وہ کیا دن ہے جس کی آہ ہو جائے. یہ کچھ نہیں ہے. ہاں ہاں تم چاہتے ہو تو تھوڑا صبر کر لو, چار دن اللہ رسول کے آگے سر جھکا دو, اللہ تو بتا میں کیا کروں, یا رسول اللہ آپ بتائیں میں کیا کروں. جو کہیں وہ کر دو, جہاں سے روکیں وہ رک جاؤ, تو تھوڑا سا انتظار کر لو. پھر اللہ کا اعلان سنو, اعلان سنو جنت کے دروازے پر, جنت کے دروازے پر بندو زندگی مبارک اور موت ختم. تم چاہتے تھے نا زندگی ہو, وہ اتنا ہو, چلو اب موت ختم. ہاں تم دنیا میں زندگی گزار کے آئے تو لمبی زندگی میں پھر بڑھاپے کا تمہیں تصور ہوگا, تو تمہیں خیال نہ آئے کہ موت نہیں ہے تو لمبی زندگی ہے, تو بڑھاپے کا کیا بنے گا. تو سنو سنو, ہمیشہ جوانی مبارک ہو, بڑھاپا ختم, تمہیں خیال آئے گا کہ جوانی میں بیمار ہوتے تھے تو بیکار ہو جاتے تھے, تو پھر جوانی اور بیماری آئے گی پھر کیا بنے گا. تو سنو سنو سنو, بیماری ختم, صحت مبارک ہو. تمہیں خیال آتا ہوگا کہ صحت بھی ہو, جسم بھی ہو, زندگی بھی, اور پیسہ نہ ہو تو کس کام کی جوانی. تو سنو سنو سنو, ہمیشہ کی بادشاہی مبارک ہو. اب غریبی تمہارے قریب سے نہیں گزرے. رئیدہ رئیت فمر عیت نعیما و ملکا کبیرا قالیہم تیاب سندس خضر و استبرا وحلو اسأزر من فضہ و سقاہم ربهم شرابا طہورا ان هذا كان لكم جزاء و كان سعیكم مشکورا. تم شراب کا بڑا شوق ہے, کچھ دن صبر کرو, کیا ہوگا. اللہ نے تین محفلیں بیان کی ہیں شراب کی جنت, ایک ہی صورت میں. ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا, جنت کے لوگ شراب ڈال رہے ہیں پی رہے ہیں, ڈال رہے ہیں پی رہے ہیں, یہاں پلانے والا کوئی نہیں, خود پینے والے ہیں. حالانکہ ان کو بھی پلانے والے ہی ہوں گے, لیکن تعبیر الگ الگ کر کے مقام کا فرق بتایا ہے. سب کے خود دام ہیں, سب سے چھوٹا درجے کا جنت بھی 80,000 اس کے نوکر ہیں, 80,000 نوکر ہیں. تم تو ویسے نوکر کی نعمت سے محروم ہو, لاکھوں پتی ہو چاہے کٹ پتی ہو, اپنے بانڈے آپ ہی مانجنے, اپنا ٹائلٹ بھی خود ہی صاف کرنا ہے. تم تو نوکر کی نعمت سے محروم ہو, تمہیں تو زیادہ مزہ آئے گا جا کے جنت میں, کہ سب سے چھوٹے جنتی کو 80,000 نوکر ملیں گے. 80,000 زیادہ سب کو پلانے والے ہیں, لیکن فرق بتانے کے لیے تین طرح کے انداز اختیار کیے ہیں. سب سے لو لیول جنتی خود پی رہے ہیں, پوری شراب ہے خود پی رہے ہیں. اس سے اوپر مڈل کلاس آ گئی, جنت کی مڈل کلاس, وہ کیا ہیں, یسقون فیہا کأسًا کان مزاجہا زنجبیلا, انہیں زنجبیلی شراب پلائی جائے گی. پی رہے تھے انہیں پلایا جا رہا, یعنی ان کو پلانے والے کبھی فرشتے ہوں گے, کبھی نوکر ہوں گے, کبھی جنت کی خوبصورت لڑکیاں ہوں گی جنہیں اللہ تعالیٰ نے مٹی سے نہیں بنایا, آگ پانی ہوا سے نہیں بنایا, جنہیں اللہ نے مشک امبر زعفران اور کافور سے بنایا, ان چار چیزوں سے بنایا, مٹی نہیں ڈالی, مشک امبر زعفران کافور. پھر اللہ نے ان کا میک اپ کیا ہے, یہاں کا میک اپ تو اوپر جاتا ہے, تھوڑی دیر کے بعد خود ہی اتر جاتا ہے, یہاں دھو نہ ہو تو اتر جاتا ہے, ٹھیک ہے. اللہ نے ان کا میک اپ کیا ہے, وہ کیسے کیا ہے, اپنے چہرے کے نور میں سے
ان کے چہروں پر نور ڈالا ہے اپنے نور کی تجلی نور وجهن من نور اللہ تعالی اللہ نے اپنا نور ان کے چہروں پر ڈالا وہ ایسا میک اپ کیا ہے کہ ہر لمحے وہ حسن پڑتا جا رہا پڑتا جا رہا یا کسی بھی چیز کو عورت نمبر ہو عورت ہو کوئی بلڈنگ ہو کوئی گھر ہو کوئی بیڈ روم ہو کوئی ڈرائنگ روم ہو کوئی ہوٹل ہو کوئی لاؤنج ہو کوئی مسجد ہو جب ہم اس کو میک اپ کرتے ہیں یہ میک اپ ایئر فانوس لگا ہوا ہے اس کا میک اپ ہے یہ قالین میں اس کا میک اپ ہے تو اس کی ایک حد پر آ کر وہ ختم ہو جاتا ہے اس سے آگے ہم کر نہیں سکتے اس سے آگے نہیں جا سکتا اور وہاں جا کے پھر وہ نیچے آنا شروع ہوتا ہے نیچے کیسے آنا شروع ہوتا ہے میں نے ایک دفعہ دیکھا اچھا لگا پھر دیکھا پھر دیکھا پھر میں چلے گا دیکھتی شکی دیکھا یہ انسانی کثرت ہے پہلی دفعہ میں کینیڈا گیا جماعت میں نے ہم نے آگرہ نیا آگرہ تو دکھاؤ یہ ہم نے آگرہ دیکھنا ہے بھائی تو ہم اسپیشل گئے نیا آگرہ دیکھنے اگلی دفعہ گیا تو میں نے نہیں کہا ساتھیوں نے کہا نیاگرا دیکھو کہ میں نے کہاں دیکھوں گا دیکھنے چلے گئے اسی دفعہ گیا مولانا نیاگرا چلنے میں دفعہ کرو پانی لائے پانی کا ہے تو اس کا حسن ایک جگہ اینڈ ہے اس سے آگے نہیں جا رہا ہے لہٰذا اٹریکشن ختم ہو گئی ایک دفعہ دو دفعہ تین دفعہ دیکھنے میں ختم ہو گئی اب جنت میں کیا ہو رہا ہے میں صرف لڑکی کی بات نہیں کر رہا میرے رب کی عزت کی قسم تم گھاس کا ایک دن کا بھی دیکھو گے اور ہزاروں سال دیکھتے رہو گے تو ہر سیکنڈ میں اس کا حسن آگے جا رہا ہوگا آگے جا رہا ہوگا ایک پتے کو دیکھنے میں وہ لذت ملے گی ساری کائنات تمہیں ملے تو وہ تمہیں حضرت میں ملے تو کمان جنت کی لڑکی اس پر اللہ نے اپنے چہرے کا نور ڈالا اس کے بعد اس کی کیفیت کیا ہے کہ تم نے اس کو یوں دیکھا تو تمہیں اس کے حسن کا ایک لیول نظر آیا تم نے ادھر دیکھا پھر یوں دیکھا ایک دو سیکنڈ کی بات ہے تو رب ذوالجلال کی قسم اس کا حسن پہلے سے ہزاروں گنا بڑھ چکا ہو سکتا تیسری نظر ڈالی اس کا حسن ہزاروں گنا آگے جا چکا ہو لہٰذا صرف اپنی بیوی کو بیٹھ کے دیکھتا رہے ہزاروں سال دیکھتا رہے تو لذت ختم نہیں ہوگی سب سے چھوٹا جنتی جب جنت میں جائے گا تو اپنی بیوی پہ نظر پڑے گی تو چالیس سال صرف دیکھتا ہی رہے ہم تو چار منٹ بیوی کو نہیں دیکھ سکتے لڑائی شروع ہو جائے وہ تو نہیں دیکھتا ہوں پھر کیوں رکھی جانا سمجھے کوئی ایڈ دیکھ لیا کوئی میرے اندر نقص دیکھ لیا کوئی فالٹ میرا نکال رہا دونوں میرے بیوی بندو کو دیکھ رہا ہوں میرے رب کی قسم جو سن رہا ہے دیکھ رہا ہے بے شارت سے زیادہ میرے قریب ہے تم کروڑوں سال صرف دیکھتے رہو رے اللہ کی قسم تمہاری لذت میں کمی نہیں آئے گی نہ تمہیں کھانے یاد رہے گا نہ پانی یاد رہے گا کچھ بات دیکھنے کا مزہ لیتے ہو تو جانے والی یقین ہے پھر نبی نے فرمایا کہ انگلی کا اتنا حصہ سورج کو دکھا دے اتنا یہ فنگر یہ فنگر ٹپ جس کو کہتے ہیں یہ اگر جنت کی لڑکی فنگر ٹپ دکھا دے تو سورج نظر نہیں آئے سورج جیسے سورج کے سامنے تارے نظر نہیں آتے جنت کی لڑکی کے فنگر ٹپ کے سامنے سورج نظر نہیں آتا تو اس نے بات نے فرمایا جس کی فنگر ٹپ ایسی ہے اس کا چہرہ کیسا ہو اس پر اللہ کا نور پڑا ہوا ہو مشکمبر قرآن کا پور سے بنی ہو مسترات بھی جان سن رہی ہیں وہ ڈپریشن کا شکار نہ ہو جائیں تو ان کو بھی خوشخبری سناتا ہوں کہ میرے نبی نے فرمایا جنت کی اس عورت سے جس کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے اس سے ایمان والی عورت 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہو اور ایک دفعہ ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ دنیا کی عورت کا درجہ زیادہ ہے یا جنت کی عورت آپ نے کہا دنیا کی عورت یا رسول اللہ وہ کیسے ان کے ذہن میں وہ خیال تھا کہ ہم تو مٹی سے بنی ہیں بڑھاپا بھی آتا ہے موت بھی آتی ہے پیشاب بھی ہے گندگی بھی ہے وہ تو مشک عنبر زعفران سے بنی ہے موت بھی نہیں بڑھاپا بھی نہیں پیشاب بھی نہیں پخانا بھی نہیں وہ تو بڑے اعلیٰ ہیں تو میرے نبی نے فرمایا ام سلمہ دنیا کی عورت نماز پڑھتی ہے روزہ رکھتی ہے اللہ کی بندگی کرتی ہے گناہوں سے بچتی ہے اس وجہ سے اللہ تعالیٰ جنت کی حوروں پر ایمان والی عورتوں کو اوپر کر دے یہاں پلانے والے کون ہیں جنت کی لڑکیاں جنت کے خادم فرشتے ایک وی وی آئی پی کلاس ہے وی وی آئی پی کلاس اس میں اکثر غریب لوگ ہوں گے اکثر ریڈی والے چوچے والے چھولے بیچنے والے اگر وہ اللہ کے فرما بردار ہے ورنہ غریب اگر اللہ کا نام فرمان ہو تو اللہ اس سے زیادہ غصے ہوگا قیامت کے لیے اللہ اسے کہے گا پیسے والے کو تو پیسے نے دھوکا دیا تم کس چیز نے دھوکا دیا تم نے مجھے بلا
وہ بی بی اے کی کلاس میں اکثر غریب لوگ مالدار بھی ہوں گے جنہوں نے اللہ برا جی کیا تو وہاں وہاں کیسے چل رہا ہوگا سیشن وہاں یہ ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا وہاں اللہ خود پلا رہا ہوں مرمین میں روکا یہ میرے ہاتھوں سے لے اپنے رب کے ہاتھوں سے کی اب دونوں کا مقابلہ کر لو کون سا سودا لینا ہے کون سا چھوڑنا ہے زنا سے بچو میرے رب نے خوبصورت پسندیدہ لڑکیاں تمہارے نکاح کے لیے تیار رکھی ہوئی ہیں حرام سے بچو کہ عالی شان گھر اللہ نے تمہارے لیے بنا کے رکھے ہوئے ہیں ایک اینٹ سونے کی ایک چاندی کی ایک موتی کی ایک یاقوت کی بیچ میں گارا مشک کا خاصا فراہم کی اور ان کی جو سب چھت ہے وہ اللہ کا عاشق اللہ بلا رہا ہے آو تو صحیح تھوڑے چار دن تو ہے آنکھ بند ہوئی اور تم زندہ لوگوں کی نظروں میں مر گئے اللہ کی نظروں میں جی اٹھے آؤ ایک دم جب جنت کے در کھلے گا سب سے پہلے میرے نبی قدم رکھیں پہلا قدم میرے نبی کا پڑے گا اور ہم نے کہا میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو میرے ساتھ ساتھ جنت میں داخل ہو امت کے غریب لوگ پھر باقی لوگ پھر باقی نبی پھر باقی امتیں جب اپنی جگہ سب بیٹھ جائیں گے تو وہاں پر آئیں گے سلام آداب آداب تسلیمات سلام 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 ایک آدمی سلام کرے تو آدمی کو خوشی ہوتی ہے جب کروڑوں نوکر غلام سلام کریں گے تو اس کا مزہ آئے گا ابھی وہ مزہ لے رہے ہوں گے ایک دم فرشتے آ جائیں گے سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم وہ کہیں گے بھائی آپ تو فرشتے ہو آپ ہمیں سلام کیوں کر رہے ہو دیں گے بیمار سبب پوری دنیا میں ہم نے صبر کی زندگی گزاری آپ اس کے بدلے میں ہم سلام کر رہے ہیں تو اتنا خوش ہوں گے کہ اچھا ہمیں فرشتے سلام کر فرشتے ہمیں سلام کر رہے ابھی وہ نشہ باقی ہوگا کہ میرے اللہ کا عرش یوں کھلے گا اور اللہ سامنے آ کر فرمائے گا سلام قولا من رب الرحیم اب تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے میرے بندو اپنے رب کا سلام قبول کرو اللہ قرآن جان کہے گا ہر وقی تم خزو خوش ہو بلکہ میرے نبی نے فرمایا ایک مرد عورت کا نام لے کر اللہ پوچھے گا خوش ہو راضی کوئی تکلیف کوئی پریشانی کوئی مسئلہ کوئی حاجت کوئی ضرورت سب اللہ کہے گا تو پھر اب میں تمہیں جنت سے اعلیٰ چیز ہوں جنت سے اعلیٰ جنت سے اعلیٰ کیا ہے جو میں راضی ہو گیا اب کبھی ناراض نہ جاؤ میں راضی ہو گیا اگر کوئی زندگی کی قیمت لگانی ہے تو یہ لگاؤ کہاں آگے جا رہے میرے بھائیو اپنے اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد بناؤ اس تک پہنچنے کا راستہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے کوئی لمبی جوڑی محنت نہیں مختصر سا اپنے آپ سے لڑنا ہے اللہ کے سامنے سر جھکانا سیکھو جہاں ہو نماز کا وقت تو سجدے میں سر رکھ دو سجدے میں سر رکھو کہ میرے نبی نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے پھر مجھے کربلا یاد آ گیا کہ یہی مہینہ تھا دس محرم تھی اور جمعہ کا دن تھا اور نماز کا وقت داخل ہوا کہ امام عالی مقام نے اپنے لشکر کے سردار زہر سے فرمایا ان سے کہو جنگ بند کریں کہ تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں میں نماز پڑھ لوں ہمیں نماز پڑھنے دیں تو زہر نے تھوڑا آگے بڑھا کر کہا شمر سے تھوڑی مہلت تو ہم نماز پڑھ لیں ہم نے جو مرضی کرنا ہے نماز تو پڑھنے دو شمر نے کہا ہم نمازیں پڑھنے دیں گے ایک اور کوفی کھڑا تھا اس کا نام حسین بن نمیر اگر تمہاری نماز ہوتی ہی نہیں انہوں نے کہا لعنت ہے تم پر
جس گھر کی طفیل نماز ملی ان کی نہیں ہوتی. انہوں نے واپس آ کر عرض کی حضور وہ نماز پڑھنے کے لیے جنگ نہیں روکیں گے. اچھا تم نماز تو نہیں چھوڑ سکتے میرے رب کی قسم, اگر حسین نماز نہ پڑھتے تو انہیں کوئی فرق نہ پڑتا, لیکن ایک فرق پڑتا کہ پھر پیغام ادھورا جاتا, میسج ادھورا جاتا, اور میسج یہ دینا تھا کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے کہ ہم نے تلوار کی دھاروں کے نیچے بھی سر جھکانا ہے اور ہم نے طرف کے جسموں کے ساتھ بھی سجدہ کرنا ہے اور ہم نے زخمی جسموں کے ساتھ بھی اللہ کے سامنے رکوع کرنا ہے اور ہم نے خون آلود جسموں کے ساتھ بھی رب کے سامنے کھڑے ہو کے آنے والی نسلوں کو پیغام دینا ہے کہ نماز وہ ہے جسے اس وقت میں بھی نہیں چھوڑا جا سکتا. آگے کوئی یہ کہہ نہ سکے میں کیسے پڑھتا, میری جاب تھی میں کیسے پڑھتا, میری آنکھیں نہیں کھلتی میں کیسے پڑھتا, میری عادت نہیں, اللہ کی قسم یہ جنت ہی نہیں تھے, جنت کے سردار تھے. صرف جنت ہی نہیں تھے, جنت کے سردار تھے, صرف جنت ہی نہیں, جنت کے سردار. اور یہ سرداری کم میری محنت کے بعد نہیں, پہلے ہی ابھی ماں کا دودھ نہیں چھوٹا تھا کہ میرے نبی نے فرمایا حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. اور ایسا پیار تھا کہ دونوں کو عرب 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 سردار بچہ اٹھانا اپنی ذلت سمجھتے تھے, چلی اٹھاتے تھے, سب کے سامنے پیار نہیں کرتے تھے, لیکن آپ حسن حسین کو یہاں اٹھاتے پھر یہیں نہیں اٹھاتے تھے, یہاں کندھوں پہ بٹھاتے, یہاں بدو حیران ہو کے دیکھ رہے ہیں رسول اللہ کیا کر رہے ہیں, کتنی عیب کی بات ہے, جہاں جیسا سردار اور یہاں بچوں کو بٹھا لیا ہے. ہم ان سے بہت پیار کرتے ہیں, ہاں میں ان سے بہت پیار کرتا ہوں, سر میں نہیں کرتا, اللہ بھی ان سے پیار کرتا ہے, اور بتاؤں تو ان سے پیار کریں گے اللہ ان سے بھی پیار کریں گے, ان سے محبت کریں گے اللہ ان سے بھی محبت کریں گے, اللہ بھی ان سے محبت کرے, ہم نے دعا مانگی یا اللہ جو ان سے پیار کرے تو ان سے پیار کر, جو ان سے بغض رکھے تو ان سے بغض رکھے. حضرت حسن سر سے لے کر کمر تک اللہ کے نبی کی 100% کاپی چہرہ, آدھا حصہ اوپر والا نبی کے مشابہ, یہاں سے نیچے پاؤں تک علی کے مشابہ, باپ کے مشابہ. حسین اس کا الٹ, سر سے لے کر کمر تک علی کے مشابہ, کمر سے لے کر پاؤں تک اللہ کے نبی کے مشابہ. اس مشابہت پر ہمارے نبی کہا کرتے تھے حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. کیا لارڈن لٹائے اور کیا لوگوں نے کر دیا, نماز جیسے عظیم عمل میں, نماز جیسے اب رکوع میں رکھو تو حسن آ کر نا پاؤں میں گھس جاتے تھے, یہاں سے نکلتے ادھر, یہاں سے نکلتے, سجدے میں جاتے تو کمر پہ بیٹھ جاتے, ہر نماز کا سجدہ. تو ایک دفعہ پہلی دفعہ جب یہ قصہ ہوا تو آپ نے سجدہ لمبا کر دیا, بچے کے اتارا نہیں, اٹھے نہیں, سجدہ لمبا کر دیا. پچھلے پریشان ہو گئے, اتنا لمبا سجدہ آپ فوت تو نہیں ہو گئے, پہلی سب میں جھل یوں کر کے دیکھا چکر کی, دیکھا تو حسن کمر پہ چڑھ گئے. تو قریب ایک آدمی نے آگے ہاتھ بڑھا کے کھینچنا چاہا, آپ نے یہاں سے دیکھا ہاتھ آ رہا ہے, آپ نے اپنے ہاتھ سے یوں اشارہ, نماز میں یوں اشارہ کیا, پھر بچوں کو نہ شروع. جب حسن خود اترے پھر آپ سکتے تھے, کبھی حسین چڑھ جاتے تھے کبھی حسن چڑھ, دونوں چڑھتے تھے, یہ سر حسن کے بعد کبھی یہ کبھی وہ, کبھی یہ کبھی وہ. اور آپ حسن کو جب چھوٹے سے زیادہ حسن, تو آپ حسن کو یوں زبان دکھاتے ہیں, اتنا بڑا عظیم نبی کیا لگا, وہ زبان آپ کی زبان بڑی سرخ خوبصورت, تو وہ بچہ سمجھتا شاید یہ کوئی کھانے کی چیز, تو اگر یوں ہاتھ مارتا ہے پکڑنے کے لیے ہاتھ مارتا ہے مان دو یار, پھر وہ بیٹھ جاتے خراب کرتے, میرا نبی گھر کی زندگی بتا رہا ہے. تو میں تو بچوں کے پاس بیٹھنے کا وقت ہی کوئی نہیں, بیگم بھی کم جاب پہ جا رہی, خان بھی جاب پہ جا رہا, پیچھے بچے ڈرگ بیچنے پہ لگے, اب تم کس کام کرو, کیا کر دو اس دولت, جب پھر ڈرگ بیچا غصہ ہو گیا, بس تمیز ہو گیا, پھر دھن دولت کو آگے لگا دو, جا کے آپ اپنے بچوں کو ٹائم دو, اپنے بچوں کو ٹائم دو. عورت کا کام کمانا نہیں ہے, عورت کا کام نسل کو بنانا ہے.
قناعت سیکھو قناعت آسانی سے مینج ہو جائے گا قناعت نہیں تو پھر تو دنیا کے بادشاہ کی بھی حوث پوری نہیں ہو سکتی پھر دل سے حسن حسین کی کشتی کراتے دونوں بھائیوں کی کشتی کراتے ایک دفعہ دونوں کی کشتی ہو رہے اور حسین ذرا کمزور پڑ رہے تھے تو آپ اس کو شابہ دیتے شاباش تو حضرت فاطمہ کہنے لگی ماں بھی بیٹھ کہنے لگے رسول اللہ آپ حسین کو شاباش دے رہے ہیں حسن کو کیوں نہیں دے رہے آپ نے کہا یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا یہ بھی حسین کو شاباش دے رہا ہے تو میں بھی حسین کو شاباش دے رہا ہوں ایسی ہستیاں لیکن ایک سبق ہے یہ ہونا چاہیے تھا کہ امت کو پتہ چلے کہ دین کتنی قیمتی چیز مجھے اللہ بڑا غفور الرحیم ہے میں نے ہمیں ڈرایا تھا اللہ بڑا غفور الرحیم ہے لیکن اس کا کوئی عدد بھی ہے رات کا شراب پینے والا اور رات کو مسلح پہ ہونے والا برابر ہو جائیں گے تو پھر یزید حسین کو ایک ہی جگہ بٹھا دو پھر کربلاؤں کے لیے رونا چھوڑ دو رات کو ناچنے والی رات کو رونے والی برابر ہو جائیں سود کھانے والا حلال کھانے والا برابر ہو جائیں شراب بیچنے والا مزدوری کرنے والا برابر ہو جائیں جھوٹ بولنے والا سچ بولنے والا برابر ہو جائیں المسلمین المجرمین ما لكم كيف تحكمون ام لكم كتاب فيه تدرسون اس سے زیادہ واضح کیا بتاؤں کہ میرا رب کہتا ہے کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ماننے والا نہ ماننے والا برابر کر دوں گا کون سی کتاب اللہ کو یہ کہنا پڑ رہا ہے ام لکم کتاب فیہ تدرسون کس کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے ام نجعل المتقین کالفجار ایک بدماش اور ایک فرمانبردار کو برابر کر دوں کہاں لکھا ہوا ہے ایسی ہستیاں جنگ سے پہلے اونگ آ گئے آنکھ کھلی تو ہنسنے لگے بہن نے پوچھا یہ تو ہنسنے کا موقع نہیں کیوں ہنسے ہو زینب کہا بہن اللہ کے نبی خواب میں آئے ہمارے بیٹا میں لینے آ چکا ہوں اب نہ پڑھے نماز اب کیا مسئلہ ہے جنت کے لیے تو کرنا سب یہ جنت کے لیے تو کر رہے اللہ کے لیے تو کر رہے سب دادن جان دادن نہ آئے اب لذت دیتا رشت خسرو چتماں خوشتن سر دادن جان دادن نہ دیتا رکھے یارے اس اللہ کے لیے تو سر کٹا رہے ہیں تو تو راضی ہو چکا ہے نبی آ چکا ہے آؤ بیٹا میں لینے آ چکا ہوں تو اب نہ پڑھے نماز نہیں نہیں برمینوں والوں کو کون بتائے گا کہ نماز کیسی چیز ہے میں جو نہیں جنگ روک رہے گا پھر چلو نماز پڑھو نماز تو نہیں چھوڑی جا سکتی ہاتھوں کو روک دیا تم جنگ کرو ہاتھوں سے کہا تم نماز پڑھو ہاتھوں نے نماز پڑھی ہاتھوں نے جنگ کی پھر جنہوں نے نماز پڑھنے کا تم آگے بڑھ جاؤ ان سے کہا تم جا کے پیچھے اللہ کے بارگاہ میں سجدہ کرو 1400 سال کی تاریخ میں ایسے نمازی میری نظروں سے نہیں گزرے اور ایسی نماز نہیں پڑھی گئی نبی کے زمانے کے بعد آپ نے بھی صلاۃ الخوف ایک پڑھی تو ختم ہی تو نہیں ہوتا اب کیا ان کا حال تھا خون و خون اپنے خون سے وضو کیے یا کربلا کی مٹی سے تیمم کیے جب سجدوں میں سر رکھ کے سبحان ربی العالی کہا ہوگا تو دھرتی میں کیا ہلچل مچی ہوگی نماز نہ چھوڑا نماز نہ چھوڑا کوئی عورت نہ کوئی مرد نماز نہ چھوڑتے اللہ بس اور کبیرہ گناہوں سے بچو کبیرہ گناہوں سے بڑے گناہوں سے بچو بڑے گناہوں سے بچو چھوٹے گناہ ہوتے رہتے ہیں اللہ بھی درگزر کرتا ہے بڑے گناہوں سے بچو وہ بھی ہو جائیں توبہ کر لو ماں ماں باپ کی نافرمانی بڑا گناہ ہے ایک صحابی کی بیگم نے کہا یا رسول اللہ میرے سامنے موت کی حالت میں کلمہ نہیں پڑھا جا رہا الکما اب توڑے لے گئے ہم کا بیٹا کلمہ پڑھو کہا یہ نہیں پڑھا جا رہا بول رہے ہیں کہیں پڑھا نہیں جا رہا ایک دم تھا کوئی ماں باپ میں زندہ کری ماں راضی ہے کہ نہیں ناراض کرو وہ آگی آگ نے کہا الکما کیوں بچے سے ناراض ہو کا جی کیوں ناراض جی اور کچھ نہیں بہت نیک بچہ ہے تہجد پڑھتا ہے روزے رکھتا ہے قرآن پڑھتا ہے مجھ سے بدتمیز ہو کے بول مجھے ابھی راستے بتا رہا ہے ایک ساتھی کہ جہاں کے جو بچے ہیں وہ ماں باپ بہت بدتمیز ہو کے بول پہلا قصور ماں باپ کا انہیں کب ٹائم دیا
ان کو ٹائم دیا تھا بچوں پر محنت کے لیے. کہا یا رسول اللہ اور کچھ نہیں ہے بس تمیز ہو کے بولتا ہے. آپ نے کہا معاف کر دے کہ میرا دل ٹوٹا ہوا ہے. آپ نے کہا اچھا اگر میں اسے آگے لگاؤں پھر سفارش کروں گی معاف کروں. کہا پھر تو کروں گی اتنا تو میں نہیں کر سکتی. اگر تو نے معاف نہ کیا تو سیدھا اللہ کی آگ میں جائے ہے صحابی. آپ نے کہا اچھا یا رسول اللہ میں معاف کرتا ہوں میں معاف کرتا ہوں. آپ نے کہا بیٹا کہ لا الہ الا اللہ. اس کے ساتھ لا الہ الا اللہ اور جان نکل گئی. پھر آپ نے اس کا جنازہ پڑھا اور اس کے سفر میں شریک ہوئے قبر تک گئے. پھر آپ نے دفن کے بعد اعلان کیا جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس کے اللہ کی لعنت فرشتوں کی لعنت زمین آسمان کی لعنت. نہ نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ صدقہ قبول ہے. کئی اشراف سے بچو نشوں سے بچو جھوٹ سے بچو جھوٹ سے بچو جھوٹ سے بچو جھوٹ سے بچو. میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے ایک جھوٹ نہیں بول سکتا ہے دھوکہ نہیں دے سکتا دھوکا نہ دو. خاص طور پر یہاں کے لوگوں کو دھوکا دینا تو بہت بڑی گراوٹ ہے. یہاں کے محمد نے تمہارے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا تو انہیں کو دھوکا دو. ٹیکس بچانے کے لیے جھوٹ بولو کتنے پیسے بچا لو. جھوٹ بول کے تم نے سارا ملک بچا لیا تو اللہ کی قسم گھاٹے کا سب. پیسہ نہ بچاؤ سچ کو بچاؤ. سچ پراپرٹی ہے پیسہ پراپرٹی نہیں ہے سچ پراپرٹی ہے. ہمارے ملکوں میں تو لوگ ٹیکس نہیں دیتے کہ حکومتیں ہیں کچھ لگاتی ہیں کچھ کھا جاتی ہیں. میں تو سارا تم پہ لگاتے ہیں. تم جھوٹ بولتے ہو. تم دھوکا دیتے ہو. احسان دانش کی کتاب زندگی میں ایک واقعہ میں نے پڑھا کہ جب انگریز کی حکومت تھی ہندوستان پہ تو ایک دلی میں ایک گرو تھا جو جیب کترا تھا. اس کے آگے چہرے تھے جو جیب کاٹ کے کمائی دیتے تھے. ایک دن ایک اس کا چہرہ ایک لڑکا دو روپئے لے کر آیا تو اس کے ٹیچر نے اس کو ڈھانٹا کہ اتنے تھوڑے پیسے آج لائے صرف دو روپئے. اس نے کہا استاد جی آج بڑا موٹا مال پکڑا تھا آج ایک انگریز کی جیب کاٹی بڑے پیسے. لیکن جب میں چار قدم چلا تو مجھے خیال آیا کہ اگر قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو تانا دے دیا قلعہ دے دیا کہ آپ کے امتی نے میری امتی کی جیب کاٹی تو پھر میں اپنے نبی کو کیا جواب دوں. اور میرا نبی میری وجہ سے شرمندہ ہو تو بس اس شرم میں جا کر میں نے اس کو واپس دے دیے اور یہ اپنے میں دو روپئے کس کا کے لایا. گرو نے اس کو دس روپئے انعام دیا کہ بیٹا یہ تیرا آج کا انعام ہے کہ تم نے خوب کیا. تمہارا ان لوگوں سے واسطہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کھانا دے بیٹھے تو کدھر جاؤ. جھوٹ نہ بولو چاہے سب کچھ دینا پڑ جائے. جھوٹ بول کے پیسہ نہ بچاؤ دھوکا دے کے کاغذات نہ بناؤ. یہاں کی لڑکیوں سے اس لیے شادی کرنا کہ میرے کاغذات بن جائیں. اللہ کے واسطے ایسی ذلت کے کام نہ کرو. میرے نبی نے فرمایا جس نے دھوکا دیا میری امت سے نکل گیا. نماز چھوڑنے پر کہا اس نے کفر کیا. جس نے نماز چھوڑی کفر کیا. اور جس نے دھوکا دیا میری امت سے نکل گیا. میں نے غشا پلئی زمین نہ جھوٹ نہ بولو دھوکا نہ دو سب کو چلا جائے جان لو سچ کا ساتھ سچ کا ساتھ. ابن خراش رحمت اللہ علیہ کے بارے میں مشہور تھا زندگی بھر کبھی جھوٹ نہیں بولا. حجاج کا زمانہ ان کے دو بیٹے حجاج کے خلاف جنگ میں شریک ہو جب ان کو شکست ہوگی وہ بھاگ گئے پھر چھپتے چھپاتے گھر پہنچ گئے. شیر نے بتایا کہ وہ گھر آ گئے تو حجاج نے کہا آج ابن خراش کا امتحان دوں گا. وہ بلا لیا کہنے لگا ابن خراش تو تیرے دو بیٹے ہمارے خلاف جنگ میں شریک ہوئے تھے وہ بھاگ گئے تھے ان کو کوئی خبر ہے کہاں ہے. تو انہوں نے مسکرا کر فرمایا کہ حجاج زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں گھر آ چکے ہیں گھر میں ابھی نہیں چھوڑ کے ہوں. تو حجاج نے کہا تیرے سچ پر تیرے بیٹے تجھے ہدیہ کرتا ہوں. اگر تو جھوٹ بولتا تیرا سر بھی اڑا دیتا تیرے بچوں کا سر بھی اڑا دیتا. تیرے سچ پر تجھے تیرے بیٹے تحفہ دیتا. مسلمان جھوٹ نہیں بولتا. سب پونڈ کی خاطر تم کاغذات میں ہیرا پھیری کرو ہر اس دن سے جس دن اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. یہاں کے پیپر بنانے کے لیے یہاں کی لڑکیوں کو دھوکہ دو ہر اس دن سے جس دن اللہ کے سامنے کھڑے بنو گے. عیسیٰ علیہ السلام کا تانا اگر بلا آ گیا نبی کو تو سدھر جاؤ.
سچ کے ساتھی بنو، سچ کے ساتھی بنو، سچ کے ساتھی بنو، ٹیکس دینا پڑے تو ضرور تم پہ خرچ ہوتا ہے، ایک طرف چار پیسے ہیں ایک طرف سچ ہے، اب مسلمان سچ بولتا ہے چھوٹ میں بولتا. ایک دفعہ سہارنپور میں جھگڑا ہو گیا، ایک جگہ تھی ہندو مسلمانوں نے قبضہ کیا ہوا، تو ہندوؤں نے کیس کر دیا انگریز کا زمانہ تھا عدالت، وہ مسجد بنانا چاہتے تھے ہندو مندر بنانا چاہتے تھے، تو دونوں طرف بہت تپی ہوئی تپی ہوئی، تو آخر وہ جج نے کہا بھائی کوئی ایسا آدمی ہے ہندوؤں سے کہا جو گواہی دے دے تو اس کی گواہی تو قبول کر لو گے، تو مسلمانوں سے بھی پوچھا تو ہندو نے کہا کہ ہاں مفتی مظفر حسین صاحب اگر گواہی دے دیں کہ زمین مسلمانوں کی ہے تو ہم دے دیں، تو مسلمان بڑے خوش ہو گئے مفتی مظفر تو آ کر مسلمان ہے تو ہمارے حق میں گواہی دے رکھے قوم کا قبضہ نہ جائے، تو جب وہ عدالت میں تشریف لے مسلمان بڑے اطمینان کا ہم جناب ساڑھے حق کے پاس ہم، کیونکہ آج کل صرف سچ کو کون دیکھتا ہے، تو انگریز جج نے پوچھا ہاں جی مفتی صاحب آپ کیا کہتے ہیں، فرمانے لگے دیکھو جج صاحب یہ زمین ہندوؤں کی ہے اور مسلمانوں نے قبضہ کیا، تو مسلمانوں نے گاڑیاں نکالنی شروع، وہ یہودی ہمارا بن گیا نا گاڑیاں نکالنی شروع کر، تو انگریز جج نے کہا آج مسلمان ہار گئے اور اسلام جیت گیا، آج مسلمان ہار گئے اور اسلام جیت گیا، اپنی ہار مان کے اسلام کو جیتا، سچ بول کے اسلام کو جیتا، جھوٹ کے ساتھی نہ مرو سچ کے ساتھی، جھوٹ کے کاغذ بنا کر کوئی بینیفٹ حاصل نہ کرو، میں نیوزیلینڈ گیا میں حیران ہو گیا ایک ہفتہ میں رہا ڈپریشن کا شکار رہا کہ مجھے بتایا گیا کہ پورے نیوزی لینڈ میں ایک آدمی جھوٹ نہیں بولتا سوائے پاکستانیوں کے بنگالیوں کے اور انڈین، جو بنگالی جو پاکستانی جو انڈین پہنچے یہ جھوٹ بولتے ہیں ہیرا پھیری کرتے ہیں، ان میں ایک آدمی جھوٹ نہیں بولتا، سچ تو ایک عالمی صفت ہے، جو اللہ کو نہیں مانتا وہ بھی کہتا سچ بہت الگ، تمہیں تو تمہارا نبی کہہ رہا ہے اب صرف ہو جم جی بند کر دے کو سچ نجات دیتا ہے جھوٹ والا، آپ تشریف لے جا رہے تھے آپ کو آواز ہے یا رسول اللہ، پھر آواز ہے یا رسول اللہ، پھر آپ نے دیکھا تو ایک ہرنی آپ کو پکار رہی ہے، وہ بندی ہوئی رسی کے ساتھ آپ اس کے قریب رہتے ہو، آپ کا ساتھ مجھے پکڑ کے لایا ہے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں دودھ سے وہ تڑپ رہے ہوں گے، ہم یہ چھوڑ دیں ان کو دودھ پلا کے واپس آ جاتا، اب وہ فرائی چیز ہے تو ہم نے کہا اگر تو واپس نہ آئی تو پھر اگر میں واپس نہ آئی تو وہ مجھے آگ میں ڈال دے، ہم نے اس کی رسی کھول دی اور خود وہیں بیٹھ گئے، وہ دوڑتے دوڑتے پہاڑوں میں غائب ہو گئے اور آپ وہیں بیٹھے، دیر کے بعد آپ نے دیکھا وہ پہاڑ سے اتر کے آ رہے ہیں یا رسول اللہ میں حاضر ہوں، آپ نے اس کو رسی سے باندھ کے وہیں کھڑا کر دیا اور خود وہیں بیٹھ، تھوڑی دیر ہوئی تو وہ آ گئے شکاریوں نے شکار کیا، آپ نے کہا ان کا نام کوئی نہیں موجود، تو آپ نے کہا میرے بھائی میری ایک درخواست ہے آپ پوری کریں گے کہ یا رسول اللہ تم کئی جتنی مجھے ہدیہ کر یا رسول اللہ سب کچھ آپ کہ بس مجھے ہرنے چاہیے، آپ نے اس کی رسی کھولی اپنے بچوں کے پاس پہنچ، سچ نجات دیتا ہے جھوٹ ہلاک کرتا ہے، تو اس نے یوں آپ کے سامنے سر جھکایا شکریہ کا، چار قدم دوڑی پھر پیچھے مڑی پھر آپ کو دیکھ تو یوں سر جھکایا پھر آگے گئی پھر تھوڑی دور گئی پھر یوں پیچھے مڑی پھر آپ کو دیکھا پھر یوں سر جھکایا پھر جہاں تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہوئی وہ آپ کو مڑ مڑ کے یوں سلام کرتی گئی، سچ تو ایک ہرنی کو نجات دے گیا تو نہیں دے، تمہیں کس پاگل نے کہا جھوٹ بول کے پیسہ بچاؤ جھوٹ بول کے کاغذ بناؤ دھوکے دے کے پیپر بناؤ اللہ کے واسطے
اس حقارت والی سوچ سے نکلو، انسانیت پر باپ نہ بنو، ان کے قدردان بنو جنہوں نے تمہیں پاسپورٹ دی، جنہوں نے تمہیں تعلیم کے مواقع دیے، تمہیں ہر شے میسر کی اور آخری ممکن حد تک تمہیں ظلم سے بچانے کی کوشش کی. موسم کے اوپر کیوں آئے تھے اس دیش میں؟ آئے ہو تو پھر دھوکے سے بچو، مسلمان کہیں بھی دھوکے سے بچتا ہے. کیا اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھانا، حرم بیت اللہ کے اندر جیبیں کٹتی، بیت اللہ کے اندر جیبیں کٹتی، اور حاجی بیچارے کتنی دفعہ فریادیں کرتے ہوئے نظر آئے، جیب کٹ گئی، بیت اللہ کے اندر، مسجد نبوی کے اندر. سوال ایسے نہیں آتا، تین کام جو کرے گا کبھی عزت نہ دیکھے گا، تین کام جو کرے گا کبھی عزت نہ دیکھے گا، تین کام جو کرے گا کبھی عزت نہ دیکھے گا، اور تین کام جو کرے گا کبھی ذلت نہ دیکھے گا، تین کام جو کرے گا کبھی ذلت نہ دیکھے گا، تین کام جو کرے گا کبھی ذلت نہ دیکھے گا. جو جھوٹ بولتا ہے، جو ظلم کرتا ہے، جو دھوکہ دیتا ہے، جو جھوٹ بولتی ہے، جو ظلم کرتی ہے، جو دھوکہ دیتی ہے، عزت کے خواب دیکھنے چھوڑ دے، ذلت مقدر ہے اس جہان میں، اس جہان. قوم ہو، فرد ہو، عورت ہو، مرد ہو، ظلم ہے، جھوٹ ہے، دھوکا ہے، رب ذوال جلال کی قسم ذلت کے سوا کچھ نہ ملے گا. جو سچ بولتا ہو، جو عدل کرتا ہو، جو دیندار ہو، اس کے لیے عزت مقدر ہو گئی، ہو گئی، ہو گئی. سچ ایک فرد میں ہے، عدل ایک فرد میں ہے، دیانت ایک فرد میں ہے، ایک قوم میں ہے. انہیں عزت دینا یقینی ہو گیا، میرا اللہ انہیں دے کے رہے گا، چاہے وہ اللہ کو مانتے ہیں، چاہے اللہ کا انکار کرو. آگے آخر کا مسئلہ الگ ہے. یہاں قوم، فرد، قبیلہ، کوئی مطلب پتھر کا پجاری، آپ کا پجاری سچ بولتا ہے، ظلم نہیں کرتا، دیانتدار ہے، اللہ کی قسم اللہ سے عزت کی زندگی دیکھ، آپ کا تہجد گزار، دن کا روزے دار، کہیں ظلم کرتا ہے، کہیں جھوٹ بولتا ہے، کہیں دھوکا دیتا ہے، ذلت اس کے باقی پہ لکھ دی جائے، اور موت کے بعد کی ذلت کے ساتھ اٹھے. تو اللہ کو راضی کرو کیسے؟ کبیرا گناہوں سے بچنا، سامنے سب جھکا کرو. دوسرا کام، اللہ کے بندوں کے ساتھ معاملہ کرو. سارا معاملہ دو حدیثوں میں بتا دے دو حدیث. یہ دو کام کر لو، ساری دنیا کے محبوب بن جاؤ گے، تمہارے گھر جنت بن جائیں گے، دل میں محبت قائم ہو جائے گی، ساس بہو میں محبت ہو جائے گی، آپ بیٹے میں محبت ہو جائے گی، ماں بیٹے میں محبت ہو جائے گی، بھائی بھائی میں محبت ہو جائے گی. دو کام کا، ان دو میں سب کچھ چھپا ہوا ہے. میرے نبی نے فرمایا، معاذ اللہ ان بکو کا بھی ملا کہ ہر کھلی پوری حدیث. معاذ بن جبل نے کہا، یا رسول اللہ کچھ جنت کے جانے کا راستہ تو بتا، جنت میں جانے کا راستہ تو بتا. سألت عن امر عظیم، بہت بڑی باتوں نے پوچھے، تقیم الصلاة المکتوبہ، تؤدی الصلاة المفروضہ، وتصوم رمضان، وتحج البیت. معاذ، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، زکات دینا، حج کرنا. پھر آپ نے فرمایا، ان شئت انبعثک بابواب الجنۃ، اب اگر تو چاہے تو کچھ اور بتاؤں، جنت کے دروازے بتاؤں. کئی بار میں نے کہا، سو موجود روزہ جہنم اور تیرے درمیان بیچ میں رکاوٹ بن جائے گی. اب سب کا فتوت سے الخطیہ، چھپ چھپ کے اللہ کے نام پہ لینا، تیرے گناہوں کو دھو دے گا، پاک کر دے گا.
من المقابل في جوك الجنة اتباع وجه الله ورات کے اندھیرے میں کھڑے ہو کر اللہ سے باتیں کرنا تو نفلی پڑھ لیا کرو کسی مرد اور آپ رات کے اندھیرے میں کھڑے ہو پھر آپ نے کہا معاذ انا کن بے کبیرا کے امر و عمودی ہی و ذروت سنامی ہی وبنیلا کے حاضر کل اے معاذ میں تمہیں اب سوری دین کا خلاصہ بتاؤں سوری دین کا تفسیرہ بتاؤں ستون بتاؤں ایک روایت میں داؤں ستون بتاؤں آخری چیز بتاؤں آخری چیز بتاؤں کہ ماں ہوا ماں ہوا تو مجھے دیکھنا سارے بھائی تو آپ نے اپنی زبان نکالی اور اسے یوں پکڑا اپنی زبان پہ قابو پا جا یہ میری پوری شریعت ہے یہ پورا دین ہے یہ کس کو سمجھا ہے معاذ کو کیسے سمجھائے تو چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں ایکشن کر کے صرف اتنا بھی تو کافی تھا زبان کے احتیاط کیا کرو ایسے سمجھایا جیسے چھوٹا بچہ کیوں کہ مشکل ترین کام ہے وائس ویلر ٹرالے کو بریک لگانا آسان ہے دو انچ کی زبان کو بریک لگاتے ہوئے سارے بریک فیل ہو جاتے ہیں اور جتنا آج گھروں میں فساد ہے اس کے پیچھے یہ زبان ہے اور یہ کون ہے جس کو معصوم بچے کی طرح سمجھایا ہے معاذ بن جبل اور معاذ بن جبل کون ہے میرے نبی نے کہا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا اور یہ کون ہے میں پچھلے مئی میں گیا ہوں یہ مئی جو گزرا ہے پرتن ہمارا اجتماع تھا تبلیغ کا میں وہاں گیا عمان میں آگے اربد گئے اربد سے 18 کلومیٹر 20 کلومیٹر آگے حضرت معاذ کا مقبرہ ہے باپ بیٹا دونوں وہاں دفن ہیں حضرت عمر کے زمانے میں انتقال ہوا جب میں اندر گیا تو پر لکھا ہوا تھا تاریخ وفات 18 ہجری اور اب ہے 1433 ہجری 1417 سال اس آدمی کو دنیا سے گئے ہوئے ہو چکے ہیں جب میں مقبرے میں داخل ہوا کمرے میں جس میں قبر تھی سارے کمرے میں خوشبو ہی خوشبو قبر پر دو چار چادریں پڑی مجھے خیال آیا کہ میں سارے یہ چادروں پہ خوشبو لگی ہوئی ہے تو وہ خوشبو آ رہا ہے اس وقت میں فاتحہ پڑھ کے واپس چلا گیا جا کے نماز پڑھ مسجد قریب کی مغرب کی نماز پڑھ کے پھر دوبارہ آیا پھر میں کھڑا ہو کے سوچ رہا ہوں کیسی خوشبو ایک آدمی میرے پاس کھڑا تھا میں وہ ایسے کرتے نا چادریں سونگنی شاید یہ چادروں میں خوشبو لگی ہوئی ہے ایک آدمی میرے کھڑے تھا اس کے لگا جناب یہ خوشبو چادروں میں نہیں ہے یہ اس کور والے کی یہ 24 گھنٹے آتی رہتی ہے 24 گھنٹے پھر میں نے پھر ایک ایک چادر کو سونگا کسی ایک چادر میں کوئی خوشبو نہیں تھی یہ وہ معاذ ہے جو 1417 سال ہو چکے ہیں مرے ہوئے اور قبر مہک رہی ہے میں سنی سنائی نہیں بتا رہا آنکھوں دیکھا بتا رہا خود گیا ہوں خود یہ میں جو گزرا ہے ان کو ایسے بتا کہ چھوٹے بچے کو معاذ زبان پہ قابو زبان کا قابو آ گیا تو نیم بلی کی لڑائی ختم یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اونچ نیچ نہ ہوگا کبھی خامن تیز ہوگا تو دونوں زبان کا قابو ہوگا کبھی بلی تیز ہوگی خامن زبان کا قابو ہوگا اگر دونوں سیکھ گئے تو ان کا گھر جنت بن جائے کبھی ساس اکھڑے گی تو بہو چپ کر جائے کبھی بہو اکھڑے گی تو ساس چپ کر جائے کبھی باپ اکھڑے گا تو بیٹا چپ کر جائے کبھی بیٹا اکھڑے گا تو باپ چپ کر جائے ہوا نہ کرے کہ میں باپ ہوں میرے آگے بولتا ہے انسان انسان ہے خطا ہوتی ہے اگر آپ بھائی کے نیچے مستورات بھی ہیں اپنی زبان پہ قابو پانا سیکھ کسی کو دکھ دینے والا بول نہ بولے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده آپ نے فرمایا مسلمان ہے ہی وہ مسلمان ہے ہی وہ جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو دکھ نہ پہنچائے ہم نے کہا واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن
اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں. کون؟ شراب پینے والا, نماز چھوڑنے والا, زنا کرنے والا, جوا کھیلنے والا. کون؟ کون؟ الذی لا یأمن جاره فواقعه, جو اپنے نیبر کو تنگ کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں, جو اپنے پڑوسی کو تنگ کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں, جو اپنے ساتھ رہنے والے کو تنگ کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں ہے. اپنی زبان کو میٹھے بول کا عادی بنا لو, سہنا سیکھو. ہیرا کیا ہے؟ کاربن ہے. ہیرا کاربن ہے. ہیرا کیسے بن گیا؟ ڈائمنڈ کیسے بن گیا؟ پریشر کو سہتے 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 اللہ نے اسے ہیرا بنا دیا. اگر تم ہیرا بننا چاہتے ہو, محبوب بننا چاہتے ہو, تو غصہ پینا سیکھو, زبان پہ قابو پانا سیکھو. اپنی زبان اوپر اللہ نے دو دروازے لگائے, بند کرنا, سات بتی تالے ہیں, ان کو بند کرنا سیکھو اللہ کے واسطے. اگر زندگیوں میں خوشی لانا چاہتے ہو تو برداشت کرنا سیکھو, اور زندگی کو برباد کرنا ہے تو زبان کھول دو. جس کی زبان کھل گئی اس کا دین گیا, جس کی زبان ہاتھ میں آ گئی اس کا سارا دین ہاتھ میں آ گیا. حضرت لقمان کا فرمان ہے, بیٹا میں چپ رہنے پہ کبھی پچھتایا, میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا, مجھے چپ رہنے کا کبھی افسوس نہیں ہوا, مجھے جب بھی افسوس ہوا اپنے بولنے پر ہی ہوا کہ یہ میں نے کیا کہہ دیا. اگر تم خامد ہو تو بیوی کے لیے رحمت بن جاؤ, بیوی ہو تو خامد کے لیے رحمت بن جاؤ. ایک دوسرے کو عزت دو, ہاتھ اٹھانا, گالیاں دینا, یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ پھر ہمارا معاشرہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, ساس ہو کر سسر ہو کر بچے اور بچے اور بچی کی زندگی میں اتنا داخل ہو جانا کہ ان کی زندگی کو برباد کر دینا, یہ میرے پورے معاشرے کا ایک سلگتا ہوا, ایک سلگتا ہوا, ایک جنتا ہوا, دکھ دیتا ہوا, یہ کتنا بڑا روگ ہے کہ میں کتنے ہی آنسو بہاؤں تو میں اس غم کا حق نہیں ادا کر سکتا جو ہر گھر میں لڑائی ہے. ساس اور سسر کا بے جا دخل بچے بچی کی زندگی میں اس نے گھروں کو آگ لگا دیا. ہمارے پڑوسی ذمہ دار ہیں, ان پڑھ ہیں, بڑے ذمہ دار, تعلیم اتنی نہیں ہے, تو ان کے ایک بچے کا میں نکاح پڑھانے گیا. ان کے والد بیٹھے تھے نکاح سے پہلے ایسے ہی, تو مجھ سے کہنے لگے, مولانا صاحب میری بیوی نے مجھ سے کہا کہ دیکھو ہم دونوں عمر گزار چکے ہیں, تو ایسا کرو اپنے بیٹے کا گھر الگ بناؤ اور اس کی بیگم کو وہاں لے کر آؤ, اگر یہاں لے کر آئے آؤ گے تو ہم دونوں کہیں ان کی زندگی خراب نہ کر دیں اور ان کی زندگی میں دخل دے دے کر کہیں ان کی زندگی کو تنگ نہ کر دیں. میرے بیٹے کا الگ گھر بنا, وہاں اس کی بیگم کو پہلے لے کر آؤ تاکہ ہم ان کی زندگی میں داخل نہ ہو سکے. میں حیران ہوں ان کو دیکھ رہا کہ ان پڑھ باپ, ان پڑھ ماں, اور کتنی اعلیٰ درجے کی بات. اب ہر آدمی میں یہ سکت نہیں کہ اپنے بیٹے کے لیے الگ گھر بنائے, یہ تو ہمت ہے کہ انہیں دخل دینا چھوڑ. یہ خامد سے زیادہ خامد کے ماں باپ اس کی بیوی پہ حق جتا رہے ہوں, یہ میرے نبی کی معاشرت نہیں ہے. میں دکھ سے کہہ رہا ہوں, آپ محسوس نہ فرمائیں. کوئی عورت ساس ہے تو محسوس نہ کرے, کوئی سسر بیٹھے محسوس نہ کرے. میں بہت بڑی فریاد کہہ رہا ہوں, میرے معاشرے کا سلگتا ہوا ہے مسئلہ ہے, ایک گہرا تاب ہے جس نے زندگیوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. اس کو الٹ بھی ہوتا ہے کہ آنے والی لڑکی ایسی بدتمیزی کرتی ہے کہ اس کے خاندان کے ماں باپ کو بے عزت کر کے رکھ دیتی ہے, رشتے داروں سے توڑ کے رکھ دیتی ہے. یہ کیسز بھی ہیں لیکن یہ تھوڑے ہیں, یہ دوسرے والے زیادہ ہیں. میں اپنے نبی کی معاشرت بتانا چاہوں کہ میرے نبی کی زندگی میں محبت کے سوا کچھ نہ. کل کائنات کے نبی ہیں, اور حضرت عائشہ سے کہہ رہے, عائشہ دوڑ لگن, عائشہ دوڑ لگن. کوئی وہاں کہہ سکتا ہے, کوئی مولانا کہہ سکتا ہے بیوی سے آؤ آؤ بیگم دوڑ لو, تو دوڑ لو تو گاڑی دیکھے نہیں کیا, تجھے دوڑنا کتنے پوڑیاں چڑھ رہے, پوڑیاں چڑھو میں
عائشہ دوڑ لگائے, ہم کہہ رہے ہیں جو جہنم کے سردار, عائشہ دوڑ لگائے. ہمارے تو بزرگ بھی فوت ہو جائے. تو آپ نے صحابہ سے کہا ایک سفر سے واپس آ رہا, جاؤ بھائی سب آگے چلے جاؤ, وہ سارے آگے چلے گئے, وہ نظروں سے غائب ہو گئے. عائشہ اب دوڑ لگائے, دونوں نے دوڑ لگائی, حضرت عائشہ فرماتی ہیں آگے نکل گئے. کچھ سال گزر گئے تو میں ذرا موٹی ہو گئی, ایک سفر سے واپس آ رہے تھے, آپ نے کہا صحابہ سے چلو بھائی آگے, اور صحابہ آگے چل کے غائب ہو گئے, کوئی نظر نہیں آ رہا. تو پھر آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں, ہمیں ہم نے لگائی تو میں ذرا موٹی ہو گئی تھی, تو ہم تو نہیں آگے نکل گئے. تو پھر آپ نے فرمایا ہاں دل کا عائشہ آج میں نے اپنا بدلہ دے دیا, اس وقت تم جیت گئی تھی آج میں جیت گیا. اپنے نبی کی زندگی پڑھو اللہ کے واسطے, کیا اپنے گھر کیسے چلا ہے, کھانے کو کچھ نہیں اور بیویاں خوش ہیں, سلوک تھا کھانے کو کچھ نہیں ہے, دو دو مہینے چولہا نہیں جلتا ہے, لیکن بیویوں کو ایسی محبت تھی کہ وہ قربان ہوتی جا رہی ہے. یہ سب کچھ دے کر گھروں میں آگ ہے, اس لیے کہ بول ٹھیک ہے, نہ خامد کا بول ٹھیک ہے, نہ بیوی کا بول ٹھیک ہے. عام طور پر غیر چونکہ مردوں کی طرف سے ہوتی, عورتوں کی طرف سے بھی ہوتی, تو دونوں کے لیے بات کر رہا ہوں, اس زبان کو میٹھا کرنا سیکھ لو. اگر اپنے گھروں کو چین سے سکھ سے بھرنا چاہتے ہو تو چینوں سے نہیں آئے گا, تمہارے سلوک سے بیہیویئر سے آئے گا. اپنے سلوک اچھے کرو, اپنے رویے اچھے کرو. مسجد نبوی میں حبشہ کے لوگ ایتھوپیا وہ کر رہے تھے چھوٹے چھوٹے خنجر, اس کے ساتھ نا وہ رقص کر رہے تھے, تو حضرت عائشہ کے کان میں آواز پڑے گا یا رسول میں نے دیکھنا ہے. تو ہمارے یہاں تھا کہتا تو لیا نہیں کر سکتے, فضول کام دیکھتے تو نبی کی بیوی میں چل بیٹھ قرآن پڑھ, چل اسے لگا جا چل دستی پڑھ, تجھے خیال کیسے آیا دنیا میں دین مٹ رہا ہے, تمہیں خیال کیسے آیا کہ تم تماشا دیکھتی ہے. ہم نے کہا آؤ پیچھے, خود آپ دروازے میں کھڑے ہو گئے اور عائشہ کو پیچھے کھڑا کر دیا. عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی کہ آپ کے پردے میں کھڑی ہو کر میں دیکھتی رہی دیکھتی رہی, یہاں تک کہ آپ تھک گئے, ہمارے گھر میں تھک گئے, اور تھک گئے کبھی یوں ہو جاتا عائشہ بس نہ کرے, میں کرنے نہیں, کبھی میرا دل نہیں بڑا سر سب تھوڑا کبھی یوں ہو رہے ہیں, کبھی یوں ہو رہے ہیں, کبھی یوں ہو رہے ہیں, کبھی یوں ہو رہے ہیں. عائشہ کہتے جب میں نے کہا بس یہ میرے نبی کی زندگی ہے, تم لال تان سے زندگی بنانا چاہتے, ساس سسر بہو پر بیٹے سے بھی زیادہ حق جتانا چاہتے, معاشرے کی بات بتا بہت تباہی ہے. میں تو مسائل سن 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 سن, میں تو آپ اس دفعہ یہ ارادہ ہے کہ اپنا فون چھوڑ دوں گا, نہیں رکھوں, کہ میرے اندر ہمت ہی نہیں رہی کہ میں گھروں کے مسائل میرا گریجا پھٹنے کو ہو, ایسے ظلم ہیں, ایسے ظلم ہیں, ہمارا سسرالی معاشرہ بڑا ظالم ہے, بڑا ظالم, 99.99% ظلم ہے. جانے سے پہلے ایک بچی کی بات پنڈی سے اس کا فون آیا کہ سسرال نے کہا تھا بچی ہوئی تو طلاق دے دیں, بچی ہو گئی, میں نے ہاتھ جوڑے میرا کیا سکھ ہے اللہ کی تکلیف نکال دیا گھر سے. آج میں دو بچے بچی ساتھ ہے, ابھی میرا آج میں تو 23 سال کا بچہ تھا, کتنے سال کی بچی تھی, تو وہ ایسا تھا حج میں کٹھے تھے, تو ہم آفات میں تھے, تو وہ بچہ میرے پاس آ گیا, بولنا میں اپنے گھر سے بڑا تنگ ہوں, تو میں نے فیصلہ کیا میں جاتے اپنی بیوی کو طلاق دے دوں گا. شادی کتنا سال, 3 سال. میں تو بیٹا ایسا نہ کرو,
میں جب حج سے ہم واپس جائیں گے نا عزیز سے میں تو تم دونوں بیوی بیوی میرے پاس آنا تو ہم جب واپس گئے تو میں نے اس کی بچی کو بتایا اور وہ خود ہی ملنے آ گیا کہ میرے کچھ مسائل ہیں پھر اس نے بیچارے نے اپنا دکھڑا شروع کیا تو راجی ایک سال بچہ نہیں ہوا تو میری ساس نے مجھے اتنا ذلیل کیا سسرال نے یہ تو پانچ ہے یہ تو پانچ ہے اس کا تو ہونا ہی نہیں ہے اور اتنے تانے بھی میرے ماں باپ بھی رو رو برا حال میرا رو رو برا حال پھر آخر یہ ہوا کہ چلو میڈیکلی دیکھا جائے ٹیسٹ کیا گیا تو فارٹ بچے میں نکلا میں تو کلیئر تھی تو پھر میری ساس کے ٹیپ بدل گئی تو تقدیر ہے تقدیر میں لکھا تھا تقدیر ہے اب تقدیر ہے اللہ کی رضا کرا پہلے اس کو ذلیل کیا ہوتا اور جب بیڈ میں فارٹ نکلا تھا یہ تو تقدیر ہے تو اللہ کی رضا سے راضی ہو جب میں نے تھوڑی سی ان سے سٹنگ کی تو ابھی میں ان سے فون سے ان ٹچ ہوں کہ کہیں یہ پھر بے وقوفی نہ کر بیٹھے ہمارا گھر سکھی ہو گیا پر ماں باپ بہت ناراض ہو گئے میں نے ان کی ناراضگی کی فکر نہ کر تمہیں راضی کرنا تیرے ذمہ تیری بیوی کے ذمہ نہیں ہے تو اپنا حسن سلوک باقی رکھ کر کس حد تک یہ ہمارے گھروں میں جو نہ جاننے کی وجہ چلو تمہارا ٹریفک کا سسٹم کتنا اچھا ہے 10,000 گاڑیاں چل رہی ہیں اور ٹریفک بلاک نہیں ہوتی چل رہے ہوتے چونکہ ہر آدمی اپنی لائن میں چل رہا ہوتا اور ہمارے پاکستان میں 10 گاڑیاں اکٹھی ہو کے سر پر صاف کے کھڑی ہو جاتی ہیں سبھی لوگ سنو سے ہم کروا دی دیں گے ہوتے ہیں کئی طرف تو ہٹ تو پیچھے ہو 200 گاڑیاں ادھر 200 کی طرف یہ چونکہ میں روز سڑکوں پہ چلتا ہوں روز یہ تماشا دیکھ اگر تم اپنی لائن میں رہو تو کوئی فساد نہیں جب تم اپنا بیریئر کراس کرتے پھر فساد شروع ہو جاتا تو بھائی اپنے نبی کی زندگی سے ایک سارا چھوٹا سا کام زبان غیبت چھوڑ دو جھوٹ چھوڑ دو گالی چھوڑ دو تانا چھوڑ دو کندھ چھوڑ دو پورا بھلا کہنا چھوڑ دو بلکہ حوصلہ افزائی کر تعریف کر ایک ہماری دھوبت کی ماسی شریفہ اور ہم 85 میں فوت ہوئی سن 85 بہت لڑکی ہے تو آگے ایک دن میری بہن کے پاس کہیں گی بی بی میری نو ماں میں نے بڑا لڑتی ہوں لڑتی رہ رہی میں کوئی تمیز دے سارے نہیں نوکر والے تو میری بہن نے ایسے نا ایک کاغذ پر نا بالکل لکیریں لوگوں نے لگا کے تو اندر سے بالکل رول کر کے کہا کہ ماسی شریف ہوں جب سے بھی لڑائی شروع ہونا تو تم نے یہ تعویذ دھیان رکھنا ہے اور اس کو گرنے نہیں دینا اگر یہ گر گیا تو بڑا فساد ہو جائے کیا چکر تھا چپ کرانا تھا لڑائی تو ساری اس کی تھی ہفتے کے بعد وہ آ گئی تھی تم کا ایسا تمیز دکھتا ہے ساری لڑائی وہ کو گئی اور جو ماسی شریف آپ چپ ہو گئی یا وہ شروع تھا پڑھنے کا کے بڑھ گیا لڑائی ختم تو میں سب کو یہ تعلیم دے کے جا رہا ہوں جب تمہاری لڑائی شروع ہو تعلیم یہاں رکھ رہے ہیں بولنا دیکھ میں چند دنوں میں تمہارے گھروں میں محبت کے پھول کھلے یا بہت زیادہ طلاق بڑھ چکی ہے بہت زیادہ طلاق لیکن دوسرے کی برداشت نہیں یہ میرے نبی کی زندگی ہے برداشت کرو دوسری بات میرے نبی نے فرمایا ماں میرے بیٹے انس تمہیں ایک عظیم سنت بتاؤں عظیم حدیث کا اسلوب یہ نہیں میں اس کو زیادہ واضح کرنے کے لیے اس کا تھوڑا سا اسلوب بدلا ہے مطلب ایک ہی ہے میرے بیٹے انس تمہیں حدیث پر سنتا یاد نہیں ہے حدیث کا پاس تصبح وتنسي وليس في قلبك غش لأحد فافعل ثم قال ذلك من سنتي ومن أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة اسكو ما يوم بيان كرتا ميري بيتي أنس تمہیں ایک عظیم شان سنت بتاؤں ذالکا کا ترجمہ میں تمہیں بہت بڑی سنت بتاؤں بہت بڑی سنت اب تو ضرورت
ابھی نیچے نیچے چڑھنا ہے. میرے رب کا بڑی سنت اے رسول صبح شام اپنے دل کو لوگوں کے بغض سے صاف کر دیا, صاف کر دیا, صاف کر دیا. جس گھر کو صبح شام صاف کیا جائے کتنا چمک لگ جائے, جس کپڑے کو صبح شام دھویا جائے پریس کیا جائے کتنا چمکنے لگ جائے گا. تو دل بھی ایک گھر ہے, دل بھی ایک کپڑا ہے, اس پر داغ لگتے ہیں. جب میں کسی کے ساتھ نیگیٹو ہوتا ہوں تو اس کا اثر اس کے دل پہ جاتا ہے. تو میرے نبی نے فرمایا بیٹا چونکہ بہت زیادہ آندھی بہت زیادہ ہے تو صرف ایک دفعہ جھاڑو دینا کافی نہیں ہوگا, صبح بھی جھاڑو دینا ہے اور شام کو بھی جھاڑو دینا ہے. اور رات کو سونے سے پہلے یہ کہہ کے سویا کرو یا اللہ میں نے سب کو معاف کیا, کوئی معافی مانگنے آ جائے تو دیر نہ کرنا, فور معاف کرنا. اور تم سے خطا ہو جائے تو معافی مانگنے میں دیر نہ کرنا, کوئی تم سے زیادتی ہو جائے تو معافی مانگنے میں دیر نہ کرنا, اور تم پر زیادتی کر کے کوئی معافی مانگنے آ جائے تو معاف کرنے میں دیر نہ کرنا. اللہ کی رحمت تمہیں ایسے چھاؤں میں لے لے, بالکل صاف بے حساب جنت میں جاؤ, بغیر حساب جنت میں جاؤ. دلوں کو صاف کرنا سیکھ, اپنے دل کو جھاڑو سے. اگر ہم اپنے گھر کو صاف نہیں کریں گے تو کتنا گندا ہو جائے گا, اور صاف کریں گے تو چمکدار ہو جائے گا. دل تمہارا گھر ہے, اس کو اللہ نے اپنے لیے پسند کیا ہے, اس کو صاف کرو صبح بھی شام بھی. یار میں کسی سے ناراض نہیں. اگر تم اس مجمع میں ایسے لوگ بیٹھے ہو جو کسی سے تم بولتے نہیں ہو, بھائی بھائی ہے, دوست ہے, میاں ہے, بیوی ہے, چاچا ہے, بچی, آپس میں اگر تم کٹے ہوئے ہو اس سے ہی صلح کر لو. کیونکہ میرے نبی کا فرمان ہے کہ دو مسلمان آپس میں لڑ پڑیں اور بات نہ کریں, بات نہ کریں, بات نہ کریں, تو اللہ ان کے سارے عمل مردود کر دے. تو کہتے جب تک یہ صلح نہیں کریں گے ان کا کوئی عمل قبول نہیں. اپنے دل پہ پتھر رکھو, معاف کرو, خود جا کے معافی مانگو, جتنا اس میں تمہیں زور لگانا پڑے مانگو. اللہ کی قسم میرے نبی کا فرمان ہے, معاف کرنے سے عزت گھٹے تو مجھ سے لے لو, معاف کرنے سے عزت نہیں گھٹتی. ہے ایک بچے نے معافی مانگی اور ماں اس کو کہہ رہی تو اتنا بے غیرت ہو گیا ہے کہ تم نے معافی مانگی. ماں کہہ رہی تو اتنا بے غیرت ہو گیا تم نے معافی مانگی. ماؤں کا یہ سبق ہوگا تو اولاد کیا کرے گا. آپ سوئے ہوئے ہیں سفر میں ہیں, میرے نبی ایک بدو آیا, غورس اس کا نام تھا, غور, اس نے آپ ہی کی تلوار اٹھائی اور آپ کی پسلی میں ماری. آپ کی آنکھ کھلی, تلوار لے کے کھڑا, من یمنعک کا مل نہیں, اب بول کون بچائے گا, تیار ہو جا. تو آپ ہنس پڑے, ہم نے کہا اللہ, اللہ کہنا تھا کہ تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی. تو آپ نے اٹھا لی, آپ نے تسی دی, آپ نے کہا اب تمہیں کون بچائے گا. میں نے کہا مجھے تو تو ہی بچائے گا. تو آپ نے کہا کلمہ پڑھتے ہو؟ نہیں پڑھتا. جاؤ جاؤ معاف کیا, یہ میرا نبی ہے, یہ آپ کا نبی ہے. ہم تو خالی کس کو پورے کر دیتا, ہم اس سے بات چیت چھوڑ دیتے. تو میرے بھائیوں میں نے بات لمبی کر دی, لیکن احباب جمع ہے میر حال دل پہلے دفعت دلے دوستاں رہے نہ رہے, اپنی زندگی کو واپس لاؤ اللہ اس کے رسول کی طرف, اللہ اس کے رسول کی طرف, اللہ اس کے رسول کی طرف. تبلیغ اس کو سیکھنے کی ایک خوبصورت بنے گا. میں دو گھنٹے کی بات سے اللہ کرے قابو میں آ جائے تو مجھے اور کیا چاہیے, لیکن دنیا کا دستور یہ ہے کہ چیز محنت سے دل. بڑے عرصے کے بعد اللہ نے ہمیں یہ تبلیغ کا کام دیا ہے, تو دین کی محنت ہے, کسی فرقے کی نمائندہ نہیں, کسی مسلک کی نمائندہ نہیں. اس نے محض اللہ اس کے رسول کی بنیاد پر سب کو سینے سے لگانے کی محنت ہو. میں نے جن ان سالوں سے پڑھا ہے انہوں نے ہمیں یہی سبق دیا تھا کہ سب سے محبت سیکھو, نفرت کرنے والے سے بھی محبت سیکھو. ہمارے ایک ساتھی جواد وسیم صاحب
کاموں میں ہوتے تھے پھر چار مہینے لگے ان کے تو وہ بتانے ملنے آئے تو ساتھ ایک ہمارے مولوی صاحب تھے وہ کہہ رہے تھے مولانا یہ جواد صاحب ہیں یہ ڈراموں میں کام کرتے تھے یا تبلیغ میں چار مہینے لگا لیے اب ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈرامے چھوڑ دیں تو مولانا نے فرمایا جو وہاں گرے پڑے ہیں ان کو کون اٹھائے گا ان کو کون اٹھائے گا تو انہیں ذرا غصہ دلانے کے لیے کہا مولانا وہاں لڑکیاں ننگی ناچتی ہیں تو مولانا نے کہا ہماری ہی بیٹیاں ہماری ہی بیٹی مولوی صاحب کہہ سکتا ہے ناچنے والی کو میری بیٹی ہے ہماری ہی بیٹی ہے میں نے کس استاد سے قرآن سیکھا انہوں نے ہمیں محبت سکھائی ہے محبت دو لوگوں کو محبت دو محبت عامر خان سے میری ملاقات ہوئی میں نے ان کو کوئی دین کی بات نہیں کی صرف محبت اب تک اس کے میسج آتے تو میں زندگی میں کسی سے متاثر نہیں ہوا پہلے آدمی ہوں جس سے میں متاثر ہوں میں کوئی کہہ دوں صرف ان کو محبت دو قریب ہوں جب گیا کوئی مشکل چل رہا ہے ملاقات کا کوئی راستہ نہیں تو وہ مجھے نہیں جانتا تھا میں اسے نہیں جانتا تھا کوئی موقع نہیں مل رہا تھا ملاقات کا تو اللہ نے شاہد آفریدی کو بھیج دیا شاہد آفریدی اس کی دوست تھی ہمارا جو کرکٹر ہے میں اس سے فون پر کہا یار میری ملاقات تو کرا اس نے ملاقات کروائی انہوں نے مجھے کہا آدھا گھنٹہ ہے آدھا گھنٹہ جب میں پہنچا میکسیمم پونا گھنٹہ ٹھیک میں گیا تو وہ سہما ہوا مولانا آ گیا پتنی کیا کہیں گے بھائی کیا کر رہا ہے تو حرام کر رہا ہے ناچ رہا ہے گا رہا ہے توبہ کر سبھی کرے گی دو سب کا خرچہ ہو جائے گا سہما ہوا تو میرا ایک دور کالج لائف تھا میرے اللہ نے مجھے ہدایت دی اور میں تین دن کے لیے میں اس دوست اور اس کی نسلوں کو دعائیں دیتا ہوں جو مجھے زبردستی پکڑ کے لے گا نہ میرا تبلیغ سے کوئی تعلق نہ ہوا تھا نہ میں کوئی ان سے متاثر ایک لڑکا تھا بنگالی تھا گش کرتا تھا لیکن میں ان سے ذرا متاثر نہیں ہوا میرا دوست متاثر ہو گیا تو میں تو ان کے قریب سے نہیں ہوتا تھا وہ اور میں اسکول میں اکٹھے آ رہے تھے کالج میں اکٹھے آ رہے تھے تو وہ متاثر ہوا وہ تین دن کے لیے جا رہا تھا تو مجھے بتائے بغیر میرا ہاتھ پکڑ کے لے کے مجھے کام ہے چلو میرے ساتھ اور میں اس کو انکار نہیں کر سکتا تھا یہ میرا اس کا تعلق سب بھی اسی طرح بھائی جیسا تعلق میں اس کا احسان نہ مجھے زبردستی لے گیا ہمارے پنجابی کی مثال ہے خوب بے نت لگ گئی اسے تو ہنس بہت ہوتا اس کو کسی نے لات ماری تو اسی طور پر مہربانی میں کری لات پہنسی ہو گیا تو مجھے تو وہ خوب بے والی لت پائے گی مجھے صرف لگا دیا میری کالج لائف میں نے کالج کا بہترین سین لگا اسکول کا بہترین سین جنہیں جمشید کیا ہے اس زمانے میں یہ سارا تھاٹ ہے یہ میں نے سارا کیا ہے تو میں نے اس سے بیٹھتے فلموں کی باتیں شروع کر اور تھوڑی دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ فرام 60 to 72 فلم انڈسٹری کو جتنا میں جانتا تھا اتنا وہ نہیں جانتا تو اس کے اوپر میرے علم کا روپ پڑ گیا اس کی لائن کا علم تھا تو حیران پریشان ہے بات تو ہو رہی ہے تو کبھی کبھی کمار کی بات بھی شروع ہوگی کبھی راج کپور بھی شروع ہوگی کبھی محبوب صاحب شروع ہو گئے کبھی مدن موہن شروع ہو گئے آدھا گھنٹہ تو یہ گزرے تو آدھے گھنٹے کے بعد میں نے کہا کہ ہمارا تو ٹائم اوور کر لیں اٹھنے چلے ادھر چل کے بیٹھتا ہوں پانی کے ٹیبل پر وہاں جا کے بیٹھتا ہوں بڑی بات شروع ہو گئی تو اس کا سارا خوف دور ہو اور لیس ہو اس میں پونے گھنٹے سے 50 منٹ گزر گئے بھر میں نے کہا اگر بھائی آپ حج پہ آئے ہیں ذرا زیادہ دن تو آپ کو اپنے نبی کا حج سناؤں ہاں جی ضرور سنائی پھر میں سوا گھنٹہ بولتا رہا اور وہ ایسے یہاں سے کوئی یوں نہیں سوا گھنٹہ ایسے بڑھتے ہلا نہیں اپنے لوگ محبت کے دیکھتے ہیں تم فتوے دینا شروع کر دیتے
جنید جمشید کا کے بارے میں مجھے پتا چلا کہ ساتھی اس کے گھر کھانا نہیں کھاتے کہ حرام کمائی. وہ بہت ڈس ہارٹڈ ہے, نیا نیا تبلیغ میں آ رہا تھا, میرا آگے کہیں سفر تھا, جماعت میں جا رہے تھے کراچی کے آگے جانا تھا, تو میں نے اسے فون کیا کہ میں آ رہا ہوں, میں کھانا تیرے گھر کھاؤں گا. تو کہنے لگا میرے گھر؟ میں کہا ہاں تمہارے گھر. کہنے لگا میرے گھر؟ ہاں تمہارے گھر. کہا واقعی میرے گھر؟ میں کہا ہاں واقعی تمہارے گھر. کہیں تمہارا تو گھر کا کوئی نہیں کھانا کھاتا, کہتے حرام ہے. میں کہا میں اتنا بڑا بہت نہیں ہوں, میرا بتا رہا ہوں. جب سے پاس چار مہینے کے لیے جماعت میں چل رہا تھا تو ان کو محبت. میں رائمنڈ میں بیٹھا تھا, ایک شخص آ گیا, وہ مبارک شرما لاہور میں تھا, اس کا مالک آ رہا تھا چندیوں سے رائمنڈ. آج وہ کچھ گھر سے لے کر آیا تو ایک بھی وہاں کسی رائمنڈ میں کسی کو پیش کی, تو اس نے انکار کر دیا میں نہیں خطاب کی کمائی کر رہا ہوں. تو بہت زیادہ شرمندہ ہو رہا, میں نے اسے لے آؤ جلدی سے میرے پاس. وہ اس کو لے کر آئے تو کہنے لگا جی کیا نام ہے؟ چل ہارون. کیا کرتے ہو؟ اس نے سر یوں کر چھوٹا سا بزنس. میں نے کہا کیا بزنس ہے؟ چھوٹا موٹا بزنس. میں نے کہا بھائی بتاؤ تو صحیح. سنیما ہے. میں نے کہا کون سا سنیما؟ مبارک. مبارک. میں نے کہا مبارک؟ ہاں پولیس میں شمع پروانہ میں نے دیکھی تھی. وہ مبارک صاحب اس کے جو اونر تھے, پہلے ان کی فوٹو آتی تھی مر گئے تھے, وہ ان کا سیڈ میوزک چلتا تھا, بعد میں فلم چلتی تھی, وہ مجھے ایسے دیکھنے لگا. میں نے ان سے یوں دوستی لگائی, چار دن کے بعد دیکھا تو اتنی بڑی گاڑی کرتا چار مہینے لگا. بڑی جلدی بس گمان بڑی جلدی ہوتا, کسی میں سو خوبیاں ہوں ایک کمی ہو سر پہ کاٹا کرتے. میں اپنے ڈیرے میں تھا کہ انجینئر پڑھا لکھا پڑا, تم تبلیغ والے منافع ہو, تم تبلیغ والے جو ہے اوپر سے کچھ ہو اندر سے کچھ ہو, یہ کر سے یہ کر سے یہ کر شو شو شو. میرے ڈیرے میں تھا, مجھے بولنا نہیں تھا, میرا مہمان تھا, مہمان تو جوتا بھی مارے تو ہمیں سہنے کا حکم ہے. میں چپ کر کے سنتا رہا. جب وہ سارا کچھ بول بیٹھا تو میں نے کہا اللہ تعالیٰ نے پرفیکشن نہیں مانگی, کاؤنٹنگ کہا کاؤنٹنگ کروں گا, سو نمبر نہیں مانگے, کہا ہے میں کاؤنٹنگ کروں گا, اگر تمہارے 51 ہوئے تو باقی معاف کر دوں گا. تو جو گناہ ایپ ثواب آپ بتا رہے ہیں ممکن ہے اللہ معاف کر دے ان نیکیوں کی وجہ سے جو تبدیل والے کر رہے ہیں. اور کسی کو برا کہنا یہ اپنے برا ہونے کی پہلی نشانی. میرے نبی نے فرمایا کسی کے برا ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ دوسرے کو برا کہنا. یہ میں ان سے نہیں کہا کہ ویسے آپ کو بتا رہا ہوں, اس کو یہ میں نہیں کہا, آپ سے عرض کر رہا ہوں. میرے نبی نے فرمایا کہ کسی کے برا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ دوسروں کو برا سمجھو. اللہ نے کاؤنٹنگ رکھی ہے کاؤنٹنگ. امریکہ یہ جو حکومت پاکستان ہے یہ کوئی اتنی اچھی حکومت نہیں ہے, لیکن یہ بھی اپنے رعایا کے لیے اتنی رحم دل ہے کہ جو لڑکا 33 نمبر لے اس کو پاس کر دیتے ہیں. 67 نمبر نہیں لیے کوئی بھی نہیں کہتا کہ تو فیل ہے, سب کہتے تو پاس ہے, تو پاس ہے, تو پاس ہے. فیل ہونے کا تانا کو نہیں دے سکتا, اللہ اس حکومت پاکستان سے کروڑوں گنا زیادہ مہربان ہے. پتہ نہیں کون سی نیکی پہ مہربان لے جاؤ, لیکن جو مزاج بن گیا ہے تنقید سنجیدہ تک. ایک دن لو جی رکھو جی نور جہاں سے تابی رمضان مر گئی شب قدر مر گئے, میں کہ اللہ سے کیس کرو مر جاؤ, اللہ کا مقدمہ کرو بھائی نور جہاں ستائیس رمضان کو کیوں مر گئی, ستائیس رمضان کو کوئی آدمی اپنی مرضی سے مر سکتا. اتنی مقدس رات, اتنا مقدس دن, تو کوئی بات تو اللہ کو پسند آئے گی اس کی موت دی. لیکن ہماری عادت بن گئی ہے کمیاں پکڑنا, کمنٹنگ کرنا, چلنی کر دینا سینا, اپنی تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے سد چاک گل گل کی,
اپنے پیارن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. تم اوروں کے عیب دیکھ دیکھ خود بھی اپنے فیض و فضل میں اور اپنے حسد کا شکار اور کبھی بغض کا شکار اندھے بن جاؤ گا. مجھے کچھ نہیں نظر آتا, میں صرف عیب میں صرف خوبیاں دیکھوں گا, عیب نہیں دیکھوں گا. تم کو قریب کرو, پیار کرو, محبت دو. بیوی خامن کو محبت دے, اظہار کرے. خامن بیوی کو محبت دے, اظہار کرے. میرے نبی نے فرمایا بیویوں کے لیے زیب و زینت اختیار کرو. میرے نبی نے فرمایا اپنی بیویوں کے لیے زیب و زینت اختیار کرو. اور عورتوں کو ترغیب بھی فرمایا, ام سلمہ میرے لیے کیسے میک اپ کرتی ہے جیسے جنت کی حور اپنے خامن کے لیے میک اپ کرے. کیا خوبصورت زندگی بتائی. ہم عائشہ کو لکمن بنا بنا کے کھلاتے. دو گھنٹے کی ملاقات کے بعد جب ہم نکلے تو نیچے تک چھوڑنے آئے قمر خان. آج کے بعد میں نے کہا ایک ملاقات اور ہو جائے گا ضرور ہو. تو اس کا میسج آیا کہ میں مدینے چلا گیا ہوں معذرت چاہتا ہوں. میں نے کہا میں مدینے آ جاؤں گا, میں مدینے پہلے ہو آیا تھا حج سے پہلے. تو اس نے کہا کہ آپ 14 تاریخ کو آ جائیں, 4 سے 6 کا ٹائم میں نے آپ کے لیے رکھا. تو میں جنید اور ایک اور ساتھی ہم دوبارہ وہاں چلے 4 بجے. 4:15 ہم اس کے ساتھ ہماری چکن شروع ہوئی. 4:15 سے 10:15 تک 6 گھنٹے مسلسل, اور اس کے ماتھے سے ذرا نشان نہیں آیا کہ میں بور ہو رہا ہوں. اور اس کے بعد ہم اٹھے, اس کا یہ نہیں جا رہا تھا کہ ہم اٹھ کے چلے جائیں. ایک امتحان پڑ گیا, میں اجتماع میں تھا پیمنٹ کے پچھلے سال, اس کا میسج آ گیا میری فلم تلاش ہے اس کی کامیابی کی دعا کرو. اب کیا کروں, جواب دینا بھی ضروری, دعا بھی نہیں ہو سکتی, کیا کروں. تو جب وہ میسج آیا تو میرے سامنے کوئی 10-12 علماء بیٹھے. میں نے کہا بھائی یہ میسج ہے, اس کا جواب دو. کل ہی ہمارا فیلڈ نہیں تمہارا ہے. سارا دن سوچتا رہا, مجھے کوئی جواب سمجھ نہیں ہے کہ جان بھی بچ جائے جواب بھی چلے جائے. پر اگلا دن بھی گزر گیا, مجھے کچھ سمجھ نہیں ہے. میں اصل کا وضو کر رہا تھا, ایک دم اللہ نے ایک مضمون دل میں ڈالا. میں نے فوراً بیٹھ کر اس کو میسج کیا کہ امر بھائی جو کریٹو ہوتا ہے نا ذہن, یہ نہ کسی کسی کو دیتا ہے. اخلیقی ذہن یہ نہ تعالیٰ کسی کسی کو دیتا ہے, ہر ایک کو نہیں دیتا. کبھی اللہ کی بہت بڑی عطا ہوتی ہے. اور میں نے تمہارے ساتھ جو وقت گزارا اس میں میں نے دیکھا کہ اللہ تمہیں تخلیقی ذہن دیا ہے, تم کریٹر ہو. اب جو لوگ اس ٹائپ کے ہوتے ہیں وہ کامیابی ناکامی کی پرواہ نہیں کرتے, وہ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں. آپ کا بھائی تو فوراً اس کا میسج آیا, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں تھا ہانگ کانگ, میں نے وہاں سے اس کو میسج کیا کہ وہ کسی مصروف آدمی کو فون کیا کرو, میسج کیا کرو, میں آپ کو فون کر سکتا ہوں, کیونکہ میں اس کا بہت ستایا ہوگا. اللہ کا فضل ہے, میرا اکثر وقت مصروفیت میں ہوتا. فون کرنے والی کو کیا پتا میں کس حال میں بیٹھا. جب میں فون نہیں اٹھاتا ہوں تو مجھے فوراً پتہ لگتا ہے متقدر ہو گئے ہو. میں وزیر اعلیٰ نہیں اس لیے میرا فون نہیں اٹھا رہا. میں سعید عمر ہوتا, جنید جمشید ہوتا, میں شہباز شریف ہوتا, میں پتہ نہیں پرویز الہی ہوتا تو پھر تو تم میرا فون اٹھا رہا. اس قسم کے میسج آتے ہیں, انتہائی تکلیف دہ ہوتے. کسی کی جو ذاتی زندگی ہے وہ اس کو اللہ نے حق دیا ہے, اس میں انٹرفیئرنس جو ہوتی ہے کہ میں کسی کی بات سنوں نہ سنوں, اللہ نے مجھے حق دیا ہے. پھر خاص طور پر آپ فون کر رہے ہیں, آپ کو کیا پتا کہ اگلا کام بیٹھا ہو. اور اس میں وہ لوگوں کو بد اخلاق بھی کرتی ہے, بدتمیز بھی کرتی ہے. کچھ ایسا فوبیا ہو گیا, میں ٹوائلٹ میں نے سنا فون پہ گلا کرنا بیٹھا, بس لینڈر کے اندر گلا کرنا بیٹھا. یہ ہمارے جو سوداگر ہیں تاجر پاکستانی, یہ ٹوائلٹ میں بیٹھ کے سودے کر رہے, چکلو ویٹ لو کر.
اور بے وقوف کے شاپ تو ٹھیک کرتے ایک ہاتھ میں فون کان کھولو گا تو دوسرے سے کھانا کھا رہے ارے اپنی جان کے دشمن نہ بنو کھانا کھاتے صرف کھانا کھاؤ فون آف کر دو پھر کے پاس بیٹھ رہے ہیں خوش گپی ہو رہے ہیں ٹرم بیوی تو فالو ہو گیا آپ ان سے سبق سیکھو جو ہفتہ اتوار چھٹی کرتے ہیں واقعی چھٹی کرتے ہیں فون بھی ان کو آف ہو تمہیں کون سا ہبڑا پڑ گیا ہے سوتے ہوئے فون بیوی کے پاس بیٹھے ہوئے فون کسی کی نجی زندگی میں پرائیویٹ زندگی میں اس قدر دخل انداز ہے یہ بدتمیزی کی انتہا ہے کیونکہ میں اس کا دکھی ہوں اس لیے میں مجھے نہیں پتا یہاں تم آ رہے ہیں کیا دستور ہے لیکن میرے ساتھ یہی ہوتا ہے ایک ایک نمبر سے 30-30 کالیں آ رہی ہیں ایک دفعہ میں بھول گیا فون بند تھا میں آپ کو نسلوں میں تھا جب سلام پھیر کے بستر پایا تو دیکھا 80 کال ایک نمبر سے ایک نمبر سے 80 کسی کو بھی فون کرنا ہو اور تمہاری شناسائی ہے ٹھیک ہے جب مرضی کو تم اس کو بھی ٹائم دے تو تم کسی تمہاری شناسائی نہیں آدمی مصروف ہے اس سے اجازت تو لے لو میں آپ کو فون کر سکوں ملاتے جا رہے ملاتے جا رہے ملاتے جا رہے ملاتے جا رہے رات بارہ فون کھلا رہے گا انسان ہے کچھ 1:30 بجے کے قریب تم میری آنکھ کھلے کوئی مصیبت میں ہوگی تو فون کر رہا ہے جی جی مولانا صاحب مسئلہ پوچھنا تھا تو ٹوائلٹ میں دعا پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں مجھے 1:30 بجے ہی نہیں آتا فون میں بہت خوشی کیا تھا اس کے آداب سے جس دن چھٹی ہو فون بند کر اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھو فون بند کر اپنے بچوں کو ٹائم دو بیوی کو ٹائم دو ان کا حق ہے یہ میرا بھائی اور اسپیشلسٹ ہے وہ فون بند نہیں کر سکتا ہے ابھی کب کوئی ایمرجنسی آ جائے تو میں جب اس کے گھر ہوتا ہوں تو میں اس کی میں اپنی بھابھی بیچاری کی بے بسی دیکھتا ہوں کوئی ڈلی ہوتی ہے کبھی موڈ میں کبھی ضرورت میں اوپر سے ٹن تو بےچارے کا بھوک پڑا جاتا ہے لیکن وہ بھی جانتی ہے کہ بےچارا بے بس ہے چونکہ ہارٹ کا مرض ایسا ہے کہ ہر وقت ایمرجنسی ساتھ لگی ہوئی انتہائی ڈسٹرب ہے بےچاری وہ فون سے فون ہو سکتا میں اسے میسج کیا کہ میں طارق جمیل ہانگ کانگ میں آپ کو فون کر سکتا ہوں آپ کو فون کر سکتا ہوں میں ہمیشہ اسے اب بھی میرا فون پہ رابطہ میں پھر اسے میسج دیتا میں آپ کو فون کر سکتا ہوں اگر اس کا جواب میں کرنا نہیں کرتا کبھی وہ خود کر لیتا ہے کبھی وہ میسج دے دیتا ہے کال کر تو تھوڑے دیر بعد اس کا فون آ گیا کہ میں اس وقت دلی میں ہوں کانفرنس میں تھا میں نے آپ کا میسج دیکھا تھا اٹھ کے باہر آ گیا ہوں ابھی آپ سے بات کر کے پھر میں جاؤں گا اسے باتیں کرتے کرتے کہنے کا آپ کی دعا سے میری فلم کامیاب ہوگی میں کہہ رہا ہوں میں کوئی نہیں سیکھی محبت میں بانٹو نفرت تو پہلی بہت ہے نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مزہ تو تب ہے کہ گرتے کو تھام لے سب برے کو برا کہنا کون سا مشکل کام برے کا ہاتھ پکڑ کر سینے سے لگانا برائی سے نکالنا کام تو یہ ہے میں نے بہت لمبی بات کر دی میں معذرت چاہتا ہوں معافی چاہتا ہوں مجمعہ بھی بہت زیادہ ہے مستورات بھی ہیں اور اس کے ذریعے سے آگے پتہ نہیں کہاں کہاں پیغام جا رہا ہے اور ہر گھر کا یہ روگ ہے کہ دل ٹوٹے ہوئے ہیں اور اس کے پیچھے دو چیزیں ایک زبان کا غلط استعمال ہے ایک دل کا بغض ہے دو پہ قابو پا زبان قابو پانا سیکھ اونچ نیچ ہمیشہ رہے گی اور اپنے دل کو بغض سے تھنا سیکھ تو ان شاء اللہ عزیز اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو یہاں بھی جنت کا مزہ چکھائے اور آگے بھی جنت کا میں نے اپنی بیگم سے کہا کہ تیرے اخلاق کا پتہ چلے گا جب تو ساس بنے ماں ہو کر تو ہر ماں بچوں پر فضا ہوتی ہے
جسے تو بہو گھر میں لائی اور اس کے ساتھ تو نے بیٹی والا معاملہ کیا تو پھر میں تیرے اخلاق کو سلام کروں. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں تو اس نے اس کو تیسری بیٹی بنا, میری دو بیٹے نے اس کو تیسری بیٹی بنا. میں نے اسے سمجھایا کہ دیکھو میرا اور تیرا یوسف کی بیوی پر کوئی حق نہیں, بڑے بیٹے کا نام تیرا اور میرا آنے والی پر کوئی حق نہیں ہے. وہ ہمیں پوچھے اس کا احسان ہے, وہ نہ پوچھے تو کبھی اسے گرا نہ بنانا کیونکہ اس کے دل نہیں کوئی. یوسف کے دل میں ہے تیری میری خدمت کرے بال پوچھے, لیکن اس کی بیگم کے دل میں تیرا اور میرا کوئی حق نہیں. اللہ کے فضل سے اس کو نبھایا. میں تو ویسے ہی باہر رہتا ہوں بہت کم, میں تو اپنے بچوں کے پاس نہیں بیٹھتا ہوں تو مجھے تو موقع نہیں ملتا ہے, لیکن اس نے اس کو نبھایا اللہ کے فضل و کرم سے. اپنے گھروں کو اگر خوبصورت بنانا ہے تو چیزوں سے نہیں بنتے گھر خوبصورت, ہوائیوں سے گھر خوبصورت بنتے, ملنے سے بول سے میٹھا بول دلوں کو جیت لیتا ہے, ہر ایک کڑوا بول دلوں میں آنکھ بھر دے. میرے بھائیوں بہت بڑا مجمع ہے اور جان مٹھائی گھنٹے تک ہو چکا ہے, میں آپ سب بھائیوں سے ایک بجے گزارش کرتا ہوں آپ اس ایمانی زندگی کو سیکھنے کے لیے اللہ کی راہ میں وقت لگانے کی نیت کرو. چار مہینے چیلے کرا تھا کب سے کون سال کے اندر اندر چار مہینے چیلا لگا لے, سال کے اندر اندر کون لگا لے. چلو سب کی تشکیل ہو, آپ کا یہ مرکز ہے اکثر مجمع تو شہر کا ہوگا, یہاں جمعرات کو بیان ہوتا ہے اس میں جایا کرو, ایک ویکینڈ جماعت میں لگایا کرو. 24 گھنٹے کی زندگی میں صرف 5 نماز ہیں, ان کو قابو رکھو ہاتھ سے جانے نہ. اب صبح سے شام تک, شام سے صبح تک اس زبان پہ قابو رکھو, پھر اس دل پہ قابو رکھو, اپنی کمائیوں میں حلال لاؤ حرام سے نکلو, جھوٹ نہ بولو, ٹیکس پورا دو, ٹیکس میں چوری نہ کرو. میں اس کا میں مفتی نہیں لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ کسی حال میں بھی جھوٹ بولنا چلائے جان پہ ٹوٹ بن جائے, جان جا رہی ہو تو اس کے ہاں یہ ایک جگہ جھوٹ بولنا چاہتا ہے, بیوی ناراض ہو اس کو راضی کرنے کے لیے بچہ جتنے مرضی جھوٹ بولے, جتنا تمہیں جھوٹ بولنے کا شوق ہے نا بیوی کے سامنے نکالو تو وہاں تک جائے, اس کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ بولنا چاہیے. باقی کہیں بھی جھوٹ جائے پیسے بچا لو جھوٹ بولو نہیں میں نہیں کرتا, تم دو اللہ تمہیں اور دے. یہاں کی لڑکیوں کو دھوکا نہ دو پیپر بنانے کے لیے شادیاں کرو. ایک اور بات کہتا ہوں, پاکستان انڈیا میں جائیدادیں بنانا چھوڑ دو, اب تمہاری نسل واپس نہیں جائے گی, یہیں رہیں گے, یہ واپس جا سکتے روڈ شیڈنگ میں رہیں گے. پٹھان کا خرگوش تھا بھائی, پٹھان بھائی نواز ایک پٹھان کا خرگوش تھا وہ گم ہو گیا, تو لوگوں نے کہا خاصا بڑا افسوس ہے آپ کا خرگوش گم ہو گیا. کوئی بات نہیں بابا, اس کو نسوار لگایا ہے جب نشہ ختم ہوگا ہمارے پاس آئے گا. اب تمہیں یہاں کی سہولتوں کا نشہ لگ گیا تم بس جب, تو پاکستان میں جائیدادیں بنانا چھوڑ دو, یہاں مال خرچ کرو, جہاں کمایا ہے وہاں خرچ کرو, یہاں کی حکومت کو نہ پاؤ, یہاں کے لوگ کو نہ پاؤ. ہندوستان میں جائیدادیں بنانا, بنگلہ دیش میں, پاکستان میں جائیدادیں ہم بناتے پیچھے قبضے ہو جاتے. کئی دفعہ میرے ماموں کا بیٹا یہی رہتا ہے, وہ پیچھے پلاٹ بنا کے ادھر آتا ہے پیچھے چار دیواری ہو کے قبضے ہو چکے ہوتے, اب سال سال دو دو سال کھیت لڑتے رہو. یہاں خرچ کرو, یہاں غریبوں کو دو, یہاں مسجدیں بڑی بناؤ, دیکھو اتنی بڑی مسجد کتنی چھوٹی ہو گئی, اسکول بناؤ, کالج بناؤ, یونیورسٹیز بناؤ. جو پاکستان انڈیا بنگلہ دیش سے آتا میں ہاتھ جوڑ کے ان سے معافی مانگتا ہوں, چند یہی دو بار اس مسجد کو دو, کتنی بڑی مسجد ہے, کتنے مدارس ان کو چند, کتنے غریب لوگ ہیں ان کو دو, اپنی زکات یہی خرچ کرو, اپنے سب کو یہی خرچ کرو. تو کوئی آفت آ جاتی ہے ضرور کرو, تمہارے پیچھے رشتے داروں میں کوئی تکلیف آ جاتی ہے ضرور خرچ کرو, لیکن جائیدادیں بنانے پر مت خرچ کرو. تمہیں ہم دردانہ مشورہ دے رہا ہوں, اور جو وہاں سے چلتے مانگنے آتے ہیں مسجد بنا رہے ہیں مدرسہ بنا رہے ہیں ان سے بولیے 18 کروڑ آدمی نہیں بنا سکے تو میں کہاں سے بناؤں, ان سے بولو آپ کو بنا کے.
آپ کو جانداری سے یہ بات کوئی نہیں ہے، یہ ضرورت کوئی نہیں کرے گا، میں آپ سے جانداری سے بات کہہ رہا ہوں. اور اکثر یہاں سے پیسہ جاتا ہے فضولیات میں خرچ ہو جاتا، کہ کوئی چندہ لے کے جاتا ہے جو کہ ویسے جاتا. اور یہ میں میرپور گیا، میرپور تو میرپوریوں کے گھر دیکھے، ڈھائی یا تین تین کروڑ کے گھر بنے، اندر بیٹھنے لگے کام کا ڈھائی ہزار اچھی ہو سکتی. ساری دنیا میں لوگ مکان کرائے پر دیتے ہیں، اور وہاں کرائے پر بلاتے ہیں کہ کرایہ لے لو یہاں رہو. ابھی تم نے پاکستان جانا ہے، انڈیا جانا ہے، بنگلہ دیش جانا ہے، تو ایک گھر بنا دو چھوٹا، اس میں تم خود جا کے رہ سکو. لیکن وہاں تم جائیدادیں بنانے کی فکر کرو تو یہ پاگل بن چھوڑ دو، تمہاری نسل واپس نہیں جائے گی، نسوار لگ گئی ہے. یہاں بجلی جاتی نہیں، وہاں بجلی آتی ہے. ادھر تو اپنی دنیا کے بھی سمجھدار بن. یہاں تمہاری نسل بڑھ رہی ہے، خدا کا فضل ہے، مسلمان کی نسل میں بڑی برکت ہے. یہاں تو گاڑیاں ساری خالی جا رہی ہوتی ہیں، یا ایک ہوتا ہے یا دو، یا ایک ہوتا ہے یا دو. ہماری تو ہر گاڑی میں اللہ کے فضل سے پورا، بلکہ ڈگی میں بیٹھ کر کے کئی دفعہ یقین مان کسی گروپ بند، کتنی وہ بڑی جگہ اور کتنے وہ بڑے وہاں معذب بن جاتے ہیں. ایک دفعہ وہاں پہ میرا بیان تھا، میں گیا تو ایک گاڑی اندر داخل ہوئی، اندر بھی بچے بھر گئے، ڈگی میں بھی بچے بھر گئے. تو ان کے لیے اسکول بناؤ، ان کے لیے مدرسے بناؤ، ان کے لیے کالج بناؤ، ان کے لیے مسجد بناؤ، ان کے لیے مکتب بناؤ. یہاں مقصد پیچھے جو جائے گا وہ صحیح ہو جائے، یا تمہارے عزیز رشتے دار قبضہ کر جائیں گے. ہاں وہاں کوئی تمہارے ماں باپ ہیں، عزیز ہیں، بیمار ہیں، غریب ہیں، مدد کرو. لیکن اپنی جائیدادیں بنانے میں پیسہ ضائع کرنا، تمہیں کچھ نہیں تمہارے ہاتھ آئے گا. یہ سب تو سر ہے. آخری بات کہہ کے دعا کرتا ہوں کہ دیکھو بھائی کون بڑا مجمع ہے، ماشاء اللہ 95% مجھے نوجوان نظر آ رہے ہیں. آرام سے صبح کرتے اٹھو، توبہ کرتے اٹھو، اللہ سے مانگو کہ آج ہم توبہ کرتے اٹھیں. توبہ ایک ایسا عمل ہے جو پچھلے سارے گناہ دھو دیتا ہے، سارے دھونے دھو دیتا ہے، سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. تو میں آپ کے لیے جتنا بات میری آگے جا رہی میڈیا کے ذریعے جان جان جو سن رہا ہے، میں سب سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں آج توبہ کر لو اپنے اللہ کی بارگاہ میں، پچھلے پر توبہ کر لو، آئندہ کے لیے صلح کر لو، انشاءاللہ مزید کی زندگی ہو جائے گی. میں اللہ کا قربان جاؤں، سب کے جاؤں جو اس نے توبہ کا دروازہ ایسا کھلا رکھا ہے. نہ کوئی عدد کی قید ہے، نہ کوئی عمر کی قید ہے، نہ یہ کہتا ہے ہزار دفعہ توڑ دی تو پھر قبول نہ ہوگی، نہ یہ کہتا ہے 60 سال عمر گزر گئی تو پھر توبہ قبول نہ ہوگی، بلکہ کہتا معلوم ہی ہوگا گھر جب تک تیرے گلے کا سانس باقی ہے تیری توبہ کا انتظار رہے گا. اور پھر یہ کہتا ہے کہ اتنے گناہ کر کے زمین سے اٹھا کر آسمان کی چھت کو لگا دے، پھر ایک دفعہ کہہ دے اللہ معاف کر تو میں سارے معاف کر دوں گا، کو بارے مجھے پروا بھی نہیں ہو، پروا بھی نہیں ہو. میرا شاگرد ہے کراچی، اس کے مسجد کے ساتھ ایک عورت تھی، وہ لڑکیاں سپلائی کرتے تھے، کس قدر بدترین کام. اس نے میرے شاگرد نے اس عورت کے بیٹے سے دوستی لگائی اور اس کو میرے بیان کی کسر دے دی. اس نے یہ سن لیں، اس نے گھر میں جا کے لگا لیا. اس کی ماں کام کرتے ہوئے چلتے کرتے سن رہی، کام میں آواز پڑ رہی. تھوڑی دیر کے بعد وہ آ گئی، یعنی کہ مجھے نہیں سنا. بیٹے کو لیا اور مسجد کے دروازے پر آ گیا. لوگ ترابی پڑھ کے نکل گئے. میں نے کہا میں یہاں کے امام سے ملنا چاہتی ہوں. تو آ گیا امجد نام سے. مولوی صاحب یہ قصہ آپ نے دی ہے، یہ کون ہے؟ میرے استاد ہے. کیا نام ہے؟ تاریخ جمیل. اس نے کہا ہے جتنے بھی گناہ کرو توبہ کرو تو قبول ہو جاتی ہے. میری توبہ قبول ہو سکتی ہے، ہمیں تو پتا میں کیا کرتی ہوں. کہاں ہے توبہ؟ تو سب کی قبول. اچھا پھر میں تمہیں گواہ بناتی ہوں، میری توبہ، میری توبہ. اور اگلے دن مسجد میں آنا شروع کروں اور دعا کرے یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا دے.
اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھائیں، اگر میری توبہ قبول ہے تو حضور اللہ سے دعا کرتی عورتوں کے اس میں جسے عورتیں نماز پڑھتی. 29 کی رات سجدے میں اللہ نے اس کو موت دی، ساری زندگی لڑکیاں تکلائیں گی اور موت کا ارادہ بدلی ہے. توبہ ایسی چیز، اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. 29 کی رات سجدے میں اللہ نے اس کے روح کو قبول. تو میرے بھائیو بہنوں، جتنا مجمع آپ موجود ہو، جتنا اس کے ذریعے سے سن رہا ہے، آج توبہ کا پتہ نہیں نہ جانے بلا لے کیا کس گھڑی، پتہ نہیں رب کا بلا بچا جائے، ہم توبہ کر اور اپنے مالک کو راضی کر. تو نیت کرتے ہو سارے کرتے ہیں تو کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری، پھر کہو یا اللہ میری. اللہ کی قسم اگر دل سے کہا ہے سب معاف. میں نے واپس میں تھا تو ایک وڈیروں کو جمع کیا، وڈیرے مسجد میں دعائیں کرتے سندھی وڈیرے، تم نے ایک وڈیرے سائیں کے گھر میں بیان رکھ دیا. تم وہاں آ گئے سر، ایک وڈیرے کو لے کر تھوڑی مونچھیں چلا لی چہرہ بہت غلط چند ارے بیان کیا، وہ بیان میں روتا رہا. میں نے کہا بھائی توبہ، میں ہر بیان میں کرتا ہوں کوشش، شاید کوئی ایک آدمی میرے ذریعے سے توبہ کر جائے تو میری بخشش کا سامان بن جائے. تم نے زور سے کہا اللہ صحیح توبہ، اللہ صحیح توبہ، اللہ صحیح توبہ. ساری زندگی کی غفلتیں تھیں. گھر گیا تو یہ زہر پہ بیان ختم ہوا ہے اور مغرب پہ اس کی موت ہو گئی. ساری زندگی گناہوں میں گزار کے وہ گیا جنت میں. توبہ احرم مار کا نہ قبلہ، توبہ ہر گناہ دھو دے. شیطان ایک راستے سے آتا ہے، کیا فائدہ توبہ کا، ادھر کرتا ہوں ادھر ٹوٹ جاتی ہے کیا ارے فائدہ. دیکھو یہ فائدہ نظر آئے گا، دو فائدے دکھائیں، ایک سجدے میں مری ہے، پھر ساری زندگی گناہ کر کے زہر سے مغرب تک کا حصہ اس نے توبہ کا گزارا ہے اور گیا جنت. کبھی مایوس نہ ہونا اللہ سے کہ میں اتنے گناہ کرتا ہوں، اللہ کیسے معاف کرے گا. اللہ تھانے دار نہیں ہے، مہربان ہے، دوست ہے، ہمارا دوست ہے. اللہ سے باتیں کرو، اللہ سے یاری لگاؤ، اللہ کو دکھڑے سناؤ، یا میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو کچھ کر دینا. اللہ سے لاڈ کرو جیسے ماں سے لاڈ کرتے ہو. اللہ تو پیار کی چیز ہے، نہ کہ ڈرنے کی. ہاں ڈرنا ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے، لیکن پیار غالب ہو، محبت غالب ہو. چرواہا موسیٰ علیہ السلام نے سنا کہ اللہ سے تو آیا تیری جمعہ کٹا تن تیری لاما تین کندھی کرا تین روٹی کیوں آوا تین دودھ پیواں. یہ اللہ سے باتیں کر رہا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ڈاؤٹ، خود وقت یہ کیا کہہ رہا ہے، کہہ رہا اللہ تو میرے پاس آ، میں تمہیں تیل لگاؤں، تیری جوئیں نکالوں، تیری کندھی کروں، پھر بکری کا دودھ پلاؤں. تو وہ تو بےچارا ڈر کے رونے بیٹھ گیا. جب موسیٰ علیہ السلام دور پر آئے تو موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا موسیٰ تمہیں تو میرا یار ہی مجھ سے دور کر دی. مجھے تو اس کی باتیں بڑی اچھی لگتی. نہیں یہ کہ جا اس کو خوش کر کے جیسے ناراض کر کے. چلو اس روایت میں تو کوئی اونچ نیچ ہو سکتی ہے، کچی پکی بات ہو سکتی ہے، لیکن میرے نبی کی صحیح حدیث بتا رہا ہوں. میرے نبی مسجد میں صحابہ ہنس رہے، آپ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں تم جانو تو تمہارا ہنسنا بند ہو جائے، رونا زیادہ ہو جائے. سب صحابہ نے ساروں کتاب ہونا شروع کر دیا. آپ یہ کہہ کر واپس مڑے، دروازے تک نہیں پہنچے تھے کہ جبریل آ گئے کہ میرے محبوب تم نے میرے بندوں کو اتنا زیادہ ڈرا دیا مجھ سے، جا واپس جا جیسے رولایا ہے ایسے ہی ہنسا کے آپ. بنا باپ کو مرے، مالک خالق ہمارے ہمارے مہربان ہیں. اللہ کو نہیں سنائیں گے تو کس کو سنائیں گے؟ تو جب کبھی توبہ ٹوٹ جائے اللہ کے واسطے مایوس نہ ہونا، پھر کر لینا، پھر کر لینا، پھر کر لینا. پوری کون سی توبہ پکی ہو جائے، پوری کون سی توبہ پکی ہو جائے. نیت کر تو صاحب ہے، اب بہت بڑا مشورہ آئے گا. تو چھوٹے سے تبلیغ کے کام، ایک جمعرات کو مرکز میں جاؤ، تین تین دن ہر مہینے لگاؤ، ہر مہینے کسی بھی جماعت کے ساتھ چلے،
انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. جس جماعت میں 3 دن میں لگے اور میں نے کہا میں 4 مہینے لگاؤں گا, 4 مہینے اللہ نے تقدیر لکھی تھی تو میں آج چلا گیا رائمنڈ, رائمنڈ سے مل گئی جماعت, سارے ان پڑھ, سارے بڑی میری عمر 18 سال, 40 سال سے اوپر, تو 70 اور سب ان پڑھ اور سب جڑا اسماعیل خان کے سیاسی اتنے غصے والے کی جماعت میں روز لڑائی ہوتی. ایک آدمی چائے نہیں پیا کرتا تھا تو وہ روزانہ کہتا چائے کیوں بنائی ہے میری, چوانی واپس کرو, 4 آنے میرے واپس کرو, تو 4 آنے روزانہ واپس لیتا تھا, آخر 4 آنے اس کو روزانہ واپس کیے جاتے تھے, تو میں 4 نہیں پیوں میری چوانی واپس کر. اور جماعتوں میں جھگڑا ہوتا ہے کہ تم نے کھانا اچھا نہیں بنایا, اس جماعت میں جھگڑا ہوتا تھا کہ کھانا اچھا کیوں بنایا, اس پہ لڑتے تھے خرچہ زیادہ ہو رہا ہے, اور خرچہ کتنا ہوا تھا, 1 مہینے کا سفر جانا آنا بس کا, جانا بس کا آنا, اور زمانے میں کوئی کھلانے والے سب خود پکایا, 2-4 جگہ کہیں ضیافت ہوئی, 27 روپئے ٹوٹل خرچ ہوا, زیادہ خرچہ ہے روز لڑائی. ایک اس میں رام بڑا تھا, اس کو اذان کا بڑا شوق, وہ جاتی ہے اذان دینے شروع کر, وہ بھائی اللہ کے واسطے بھائی کو مسجد کے معاملے میں دخل نہ دے, کیوں نہ دوں لگ جب گردن لمبی ہوگی مسجد کی گردن لمبی ہوگی, میں چھوڑوں تو امیر بھی چھٹا ان پڑھ تھا, بالکل ان پڑھ, مطلب وہ نمونہ یعنی اس کے ہر ایسا ایلیمنٹ موجود تھا کہ میں بستر اٹھا کے پھاگ ہوں, لیکن مجھے اسی سے فائدہ ہوا کہ تبلیغ معلومات کی محنت نہیں ہے, تبلیغ صفات کو سیکھنے کی محنت ہے, علم کو سیکھنے کی مدرسے ہیں, علماء ہیں, تبلیغ تو صفات کو سیکھنے کی محنت ہے, ایمان کرتا بنا. میں جب واپس آیا تو میں بیٹھا تھا مسجد میں, تو ایک شخص نے پوچھا آپ کہاں گئے تھے, کتنا سفر تھا, میں نے بتایا, میں نے کہا آپ نے کیا سیکھا, وہ نمبر سے کہا آپ نے کیا سیکھا, میں نے کہا میں نے اپنی مرضی کے خلاف کرنا سیکھا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ آپ نے بہت سیکھا بہت سیکھا. وہ ساری زندگی اس سے پہلے اپنی مرضی پہ گزر, اپنی چاہتے ہیں, اللہ نے ماں باپ سے دیا وہ بہت خوش, لیکن جو مجھے جو میری بنیاد بنی وہ سفر تھا جس میں روز لڑائی ہوئی. تم کسی بھی جماعت میں چلے جاؤ, ویکنڈ چلے جاؤ, یہ نہ دیکھو کون ہے کون, چلے جاؤ, اس ایسے میں اللہ کی ہدایت کا نظام چھپا ہو, اور تم میں کوئی دو ایسے نہ جو لڑے ہوئے سلح کرنا, یہ ڈی میں کھٹ بٹ ہے اس سے ہی سلح کرنا, بھائی لڑے ہوئے ماں باپ سے لڑے ہوئے اس سے سلح, جو سلح کرنے میں پہل کرے گا اللہ کا محبوب بن جائے گا. شیطان پرانا کھلاڑی ہے نا, ابھی تجربہ کا گول بھی بڑے ٹھگا ٹھگ کرتا ہے, وہ تو روزانہ اپنی میٹنگ بلاتا ہے, میٹنگ ہاں بھائی کیا کیا, ہم کہتے ہیں جی زنا کرایا, ایسے بیٹھا رہتا ہے, چوری کرائے, نمازی پڑھنے دی, جوڑ پھیلایا, لمبڑا گھر تو شیطان پیچھے سے کہتا ہے کہ میاں بیوی کو لڑا, او شاباش کام تو تو کر کے آیا, میاں بیوی کو لڑایا, آ گیا اس کو بلا کر گلے لگاتا ہے, پھر یہاں اپنے پاس بٹھاتا ہے, وقت بدبخت تو یہ ہے اصل کام, شرابی کی شراب اس کی ذات کا, میاں بیوی کی لڑائی, نسلیں برباد, خاندان برباد, اولاد برباد. آپس کا معاشرہ بناؤ, اسلامی معاشرہ بناؤ, محبت والا تہو ذرو, ایک دوسرے کی تعریف کرو, ایک دوسرے کو گفٹ دو, ہدیہ دو. اے نبی نے فرمایا جب کوئی سفر سے واپس آئے تو بیوی کے لیے ضرور تحفہ لے کر, اور کچھ نہ ملے تو کوئی پتھر ہی لے کر آئے, ہمارا ناستہ نہیں گفٹ. اور بیوی سے اللہ کے نبی نے کہا
تو بیوی اپنے خاند کو ویلکم کرتی ہے دروازے پر خوشی کے ساتھ، اس کو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کا آدھا اجر ملتا ہے، صرف مسکرا کے دے اندر بڑھو تو منہ کے بارہ مجھے ملتا ہے، اپنے سے کبھی بچ جاتے کبھی بیوی خاند کو تانا نہ دے، خاند بیوی کو تانا نہ دے، محبت کے انداز میں بات کرو جو دلوں میں اولاد کو بھی ایسے ڈانٹ ٹپڑ، یہاں تو ایسی ڈانٹ ٹپڑ نہیں ہے لیکن میرے نبی کا طریقہ بھی ہے، نیت کرتے ہیں انشاءاللہ. وقل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره. اے میرے مولا تیرے ماننے والے بندے بندیوں کا جمع بصیر ہے، بہت بڑا مجمع ہے میرے اللہ، میرے اللہ اس غفلت کی جگہ میں یا اللہ یہ تیرے نام لینے والے جمع ہوئے ہیں، تو بھی نظر کرم فرما، نظر کرم فرما، محبت کی نگاہ سے، محبت کی نگاہ سے، محبت کا معاملہ فرما. ہم ٹوٹ چکے ہیں ہمیں جوڑ دے، ہم بکھر چکے ہیں ہمیں سمیٹ دے، ہم پریشان حال ہیں ہمارا بن جا یا اللہ. دنیا کے بھی ستائے ہوئے ہیں، شیطان کے بھی ستائے ہوئے ہیں، میرے مولا ایمان بھی کمزور ہے، جان بھی کمزور ہے یا اللہ. جیسے کمزور بچے پہ ماں باپ کی محبت زیادہ ہوتی ہے، ہم تیرے کمزور بندے ہیں، ہم پہ اپنی محبت کو زیادہ فرما، الفت کو زیادہ فرما، اپنے مطلب کو زیادہ فرما. یہ مہینہ پتا نہیں کہاں کہاں سے تیری محبت میں آیا ہے، مسکرات کی مرضی تین گھنٹے بیٹھے بیٹھے یا اللہ تیری محبت میں بیٹھے ہیں، نہ جو پیچھے سیاست کی غرض ہے، نہ کوئی کسی مال کی غرض ہے، نہ کوئی آہوا کی غرض ہے، بس تیری محبت میں آئے. اے میرے مولا ہم سب کے دلوں کو اپنی محبت کے لیے قبول فرما دے یا اللہ. اسے دور ہو کر بہت دکھ دیکھے ہیں، تیری نافرمانیاں کر کے بہت دکھ دیکھے ہیں. اے میرے آقا، اے میرے مالک، اے میرے مالک، اگر کب تیرا بلاوا آ جائے. تیری عزت کی قسم ہم یہ غفلت کی موت نہیں مرنا چاہتے، ہم یہ غفلت کی موت نہیں مرنا چاہتے، لیکن میرے مولا نفس ہمارے اوپر غالب ہے، ہم سے طاقتور ہے، ہمیں گرا دیتا ہے، ہم ہر دفعہ توبہ بھی کرتے ہیں، پکی نیت بھی کرتے ہیں، لیکن یا اللہ یہ نفس ہمیں گرا دیتا ہے، شیطان اوپر گرا دیتا ہے. اے میرے مولا، اے میرے آقا، ہم سے نظر کرم فرما. جیسے ٹانگوں سے کمزور چلتا ہے تو گر جاتا ہے، ایسے ہی ہم ایمان کے کمزور ہیں، چار قدم آگے چلتے ہیں تو پچاس قدم پیچھے جا کرتے ہیں، ہر دفعہ تجھ سے وعدہ کرتے ہیں پھر ہر دفعہ توڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. اے رب کریم ذوالجلال اللہ، اے مہربان کریم حنان منان اللہ، آج ہم تیری بارگاہ میں توبہ کر لیں، تو ہمیں نظر محبت دے دے، نظر عنایت دے دے، اس دل کو قبول فرما لے، ان قدموں کو، ہاتھوں کو، آنکھوں کو قبول فرما لے، ان میں سے ہر کمی نکال دے، ہر گناہ نکال دے یا اللہ. ہماری جسمانی کمیاں بھی دور کر دے، ہمارے سر سے لے کر پاؤں تک، ہمارے سر کے دماغ کے یا تو فطور نکال دے، بیماری نکال دے، آنکھوں کا غلط دیکھنا نکال دے، آنکھوں کی بیماری نکال دے، کانوں کا غلط سننا نکال دے، کانوں کی بیماریاں نکال دے یا اللہ. یا اللہ ہاتھ کی، پاؤں کی، سر کی، سینے کی، پٹھے کی، گروڑوں کی، ہڈیوں کی، گوشت کی، پوست کی، کھال کی، اللہ ہر قسم کی بیماریوں سے میں نجات پسند یا اللہ. اس مجمع کی حفاظت فرما، ان کی نسلوں کی حفاظت فرما، جو ہمارے بچے اس ماحول میں گم ہو گئے ہمیں واپس عطا فرما، جو بچیاں اس ماحول میں گم ہو گئی ہمیں واپس عطا فرما، اور جو تیرے دین پر جمع ہوئے ہیں انہیں ہمت عطا فرما، انہیں روشن نشان بنا، انہیں مشعل راہ بنا، انہیں ہدایت کا نمونہ بنا، ان کو ہدایت کا چلتا پھرتا یا اللہ نمونہ بنا دے، ہدایت کا سورج بنا دے یا اللہ، سچائی ہمارا زیور بنا دے، سچائی ہمارا حسن بنا دے، اپنے اپنے حبیب کی محبت ہمارے دل کا وظیفہ بنا دے، اپنے اپنے حبیب کی محبت ہمارے دل کا وظیفہ بنا دے یا اللہ. ہم سب سے راضی ہو جا، اس مہینے سے راضی ہو جا یا اللہ. ہم نے توبہ کی ہے اس پہ میں پختہ فرما دے یا اللہ، اس مسجد کو آباد فرما، ہماری مساجد کو آباد فرما، ہمارے مدارس کو آباد فرما، مکاتب کو آباد فرما. جیسے نسل بڑھ رہی ہے ویسے دین کی ضروریات بھی بڑھ رہی ہیں، انہیں اپنے غیب سے پورا فرما، انہیں اپنے غیب
غیب سے پورا فرما، ہمیں اپنے غیب سے پورا فرما. یا اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی نبی کریم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Thank you.